السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان سیدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا. فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وشر الامور محدثاتها وکل محدثة بدعة وکل بدعة ضلالة وکل ضلالة فی النار، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. وقال اللہ تبارک و تعالی، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. صدق اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی، آمین یا رب العالمین. اس زمین پر رہنے والے انسانوں میں ایک بہت بڑی اکثریت ان لوگوں کی ہے کہ جو اللہ کو مانتے ہیں، مگر ایک بہت بڑی تعداد وہ بھی ہے جو کسی خالق کا انکار کرتے ہیں، جن کو عام طور پر ہم ملحد کہتے ہیں، ایتھیسٹ کہتے ہیں. لیکن ایک ایسی حقیقت جس میں کسی مسلمان یا کافر کا اختلاف نہیں ہے، ایک ایسی حقیقت جس میں کسی مسلمان اور کافر کا کوئی اختلاف نہیں ہے، وہ موت کی حقیقت ہے. اور یہ ایک ایسی اٹل حقیقت ہے کہ جس کا انکار ممکن نہیں ہے. خالق کائنات کے بارے میں کچھ لوگوں کا یہ گمان ہے کہ کیونکہ ہم نے دیکھا نہیں اس لیے ہم اسے مانتے نہیں، یا ہم سائنس کے ماننے والے ہیں فقط تو سائنس آبزرویشن کا نام ہے، اور کوئی خالق ایسا کہ جو انسین ہو وہ ہماری آبزرویشن میں نہیں آ سکتا، ہم اسے نہیں مانتے. یہی بہت بڑی بحث ہے ایمان اور مادہ پرستی کے درمیان، یا بہت بڑا معرکہ ہے، کلیش ہے ایمان اور مادہ پرستی کے درمیان، کہ مادہ پرستانہ سوچ یہ کہتی ہے کہ جو دکھائی دے، جو آبزرویشن میں آئے وہی سب کچھ ہے، اور جو نہیں دکھائی دیتا اس کو ہم نہیں مانتے یا کم از کم بحث نہیں کرتے. لیکن موت کے بارے میں ایک ایتھیسٹ بھی نہیں کہہ سکتے کہ موت آنے والی شے یا آنے والا معاملہ یا آنے والا مرحلہ نہیں ہے. یہاں سے آج کی ہم اپنی بات شروع کر رہے ہیں. ایک ایسی اٹل حقیقت جس میں کسی مسلمان اور کافر کا کوئی اختلاف نہیں، وہ موت ہے. بہرحال ہم اس دور میں جی رہے ہیں کہ جہاں مادہ پرستانہ سوچ کا غلغلہ ہے اور ہر طرف سے بمبارٹمنٹ اتنی زیادہ ہے مٹیریلزم کی، کہ اکثر و بیشتر ہمارے بھی تجزیے ظاہر پرستی ہی کی بنیاد پر ہوا کرتے ہیں، اور اب ہم مسلمانوں کے معاشرے میں جب موت کی بات کہی جائے اور قبر کا ذکر کیا جائے اور جنت جہنم کا ذکر کیا جائے تو لوگ کہتے ہیں کوئی اچھی بات مجھ سے نکال، یعنی اس کا تذکرہ بھی لوگ سننے کو تیار نہیں. اور یہ جملے زبان سے دام میں، مریں گے تو دیکھی جائے گی. واٹ ڈز اٹ مین؟ شیکی ہے فیت کے کچھ مانتے نہیں، یہ شک ہے. یہ ہے ہمارے معاشرے کا اس وقت ٹرینڈ کہ موت کے بارے میں، قبر کے بارے میں، جنت کے بارے میں، جہنم کے بارے میں، انسین کے بارے میں یا تو ڈسکشن ہی نہیں ہے. ایک ڈوگما تو ہے کہ ہم مسلمان ہیں، مانتے چلے آئے ان باتوں کو، لیکن کیا یقین ہے اس بات کا؟ یہاں سے ہم بات شروع کریں گے آج. حضرت علی فرماتے رضی اللہ تعالی عنہ کہ لوگوں، آج تم سو رہے ہو، جب موت آئے گی تب تم جاگو گے. آج تم سو رہے ہو، یہ سارا کچھ سراب ہے، خواب ہے، ڈسیپشن ہے، دھوکا ہے جو دکھائی دے رہا ہے تمہیں. اصل حقیقت اس کے بعد ہے. اور آپ اور میں جو مسلمان ہیں، آپ اور میں تو مانے بیٹھے، الذین یؤمنون بالغیب، غیب کو مانے بیٹھے. یہ دو فرشتے کرامن کاتبین سائنس سے پروف تو نہیں کیا، روح کو سائنس سے پروف تو نہیں کیا، فرشتہ وہی لے کر آیا سائنس سے تو پروف نہیں کیا، قبر میں کیا ہوگا سائنس تو نہیں بتا سکتی، اس کی لمیٹیشنز ہیں.
اور جہاں حد سائنس کی آبزرویشن کی ختم ہوتی وہاں سے غیب کا معاملہ شروع ہوتا ہے. آپ اور میں اس سے مانے بیٹھے ہیں. بہرحال اس تعلق سے آج ہم بات شروع کر رہے ہیں کہ سیدنا علی فرما رہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ لوگوں آج تم سو رہے ہو, جب موت آئے گی تب تم جاگو گے, تب اصل حقائق تمہارے سامنے کھلیں گے. اور آج ہم وہ باتیں کر رہے ہیں جو آج یا موت کی بات کی ہیں. ہمارے ایک بہت اچھی ڈاکیومنٹری بنائی ڈاکٹر شاہد مسعود نے اینڈ آف ٹائم کے عنوان سے, بہت اچھی ڈاکیومنٹری نو ڈاؤٹ, بڑا اس میں ریسرچ ورک ہوا, بڑے اسکالرس کی کوٹیشنز اس میں کوٹ کیے گئے, قرب قیامت کے حالات کا ذکر ہوا, احادیث میں جو آخرت کے قریب قیامت کے قریب کے مناظر ان کا بھی ڈسکشن ہوا. لیکن کیا یہ اینڈ آف ٹائم ہو جائے گا؟ کیا یہ اینڈ آف ٹائم ہے؟ اس عالم کا ختم ہو جانا کہ یہ اینڈ آف ٹائم ہے, یا میری اور آپ کی کسی فرد کی موت آ جانا کہ یہ اینڈ آف ٹائم ہے؟ نہیں, دس از دی بگننگ آف ٹائم, ناٹ دی اینڈ آف ٹائم, دس از دی بگننگ آف ٹائم. یہی حضرت علی فرما رہے رضی اللہ عنہ, آج تم سو رہے ہو, جب موت آئے گی کل تم تب تم جاگو گے. تین مرتبہ قرآن نے کہا, سورہ انبیاء کی آیت نمبر 35 میں, سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185 میں, سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 57 میں, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. یہ ایک ایسی حقیقت جس کا کوئی جھٹلانے والا آج تک پیدا نہ ہوا اور کوئی اس سے بچ نہیں سکا. قرآن کہتا ہے سورہ نساء میں, اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ, تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں آ لے گی, چاہے تم مضبوط کیے ہوئے قلعوں کے اندر ہی محفوظ کیوں نہ ہو. وقت پر آئی, ڈیلے نہیں ہو سکتا. ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها, جب کسی کی اجل وقت معین آ جائے اللہ اس کو مؤخر نہیں فرماتا, اللہ اس میں ڈیلے تاخیر نہیں فرماتا. نیکی اور تقوی سے بھی بچنا ممکن نہیں, انبیاء بھی چلے گئے دنیا سے, اولیاء اللہ بھی چلے گئے, اقتدار والا فرعون بھی چلا گیا, دولت کے ڈھیر رکھنے والا قارون بھی چلا گیا, بڑے بڑے سائنسدان بھی چلے گئے, بڑے بڑے سرجنس بھی چلے گئے, بڑے بڑے ڈاکٹرز بھی چلے گئے, اور ہر جانے والا بیل دے گیا کہ تم بھی میرے پیچھے پیچھے آؤ گے. اور اس کے لیے 60+ کی کوئی شرط نہیں ہے یا باؤنڈنگ نہیں. ہم نے آپ کے بچوں کے جنازے بھی پڑھے ہوں گے, ایک سانس لینے والے بچے کا جنازہ جس کی ایک سانس لینے کے بعد انتقال ہو گیا اس کا بھی ہم نے جنازہ پڑھایا, 3 دن کے بچے کا بھی پڑھایا, 1.5 سال کی بچی کا بھی پڑھایا, 21 برس کے اپنے شاگرد کا بھی, نوجوان کا ہم نے جنازہ پڑھا. ہم سب کے سامنے مثالیں, یہ سب کیا بتا رہے ہیں؟ اچھا, ان چاروں کیسز میں ایک سانس, 3 دن, 1.5 سال, 21 سال, کوئی ظاہری ریزن بھی نہیں, اور اللہ ریزن باؤنڈ نہیں ہے, کیونکہ ریزن ہو تو موت آئے گی نہیں, اللہ جب چاہے لے لے. تو یہ سب جانے والے مجھے اور آپ کو بیل دے کے جا رہے ہیں. ایک $1,000,000 کوسچن یہ ہے, کیا میں اور آپ مرنے کو تیار ہیں؟ رائٹ ناؤ, اگر اس وقت میری اور آپ کی موت آ جائے, کیا میں اور آپ جانے کو تیار ہیں؟ کیوں, مسئلہ ہے؟ یہی تو مسئلہ ہے. فیس نہیں کر سکیں گے اللہ, کیا منہ نہیں دکھا سکیں گے اللہ, یہی تو مسئلہ ہے. لیکن کیا آپ کے میرے نہ چاہنے سے, پسند نہ کرنے سے موت رک جائے گی؟ تو وائی ناٹ کہ میں آج اپنے معاملے کو ٹھیک کر لوں, مہلت ہے میرے پاس, پتہ نہیں کب ختم ہو جائے, پتہ نہیں اگلی سانس ہے کہ نہیں, اگلا منٹ ہے کہ نہیں. اللہ اکبر کبیرہ, آ کر رہے گی اور آ کر رہے گی اور یقیناً آ کر رہے گی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. قرآن کہتا ہے کل کے بارے میں, سورہ حشر کی آیت نمبر 18 میں, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور چاہیے کہ تم میں سے ہر کوئی یہ دیکھے اس نے کل کے لیے کیا تیاری کی. وہ کل تو ہے قیامت, مگر میری اور آپ کی قیامت موت ہے جو ابھی بھی آ سکتی ہے. حدیث میں, من مات فقط قامت قیامته, جس کی موت واقع ہو گئی اس کی قیامت واقع ہو گئی. تو کل کے لیے سوچو تم نے کیا, ہر بندہ خود انڈیویجولی اپنی پرسنل کیپیسٹی میں دیکھے اس نے کل کے لیے کیا تیاری کی ہے. واتقوا اللہ, اور فرمائے کہ اللہ سے ڈرو, ان اللہ خبیر بما تعملون, تم جو کچھ بھی کرتے ہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے خوب واقف ہے. ابھی ہم نے نماز میں امام صاحب سے سورہ قاف کی چند آیات سنی ہیں, سورہ قیامہ کی چند آیات سنی ہیں, میں اس کا کچھ حوالہ دینا چاہتا ہوں. موت, قرآن کہتا ہے سورہ القیامہ میں, کلا, ہرگز نہیں. جو لوگ جھٹلا رہے ہیں, ڈبیٹ کر رہے ہیں, انکار کر رہے ہیں, شک میں ہیں, ان کا یہ شک, ان کا یہ انکار, ان کی ڈبیٹ غلط ہے. اذا بلغت التراقی, موت تو آئے گی جب یہ جان حلق تک آنے لگے گی. وقیل من راق, اور کہا جائے گا ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا,
کوئی پڑھ دے، پھونک دے، جنتر منتر، کوئی ڈاکٹر کی ایڈوائس مل جائے کوئی بچا لے. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ، اور جانے والا جان لیتے کہ مجھے جانا ہے، جدائی کا موقع ہے. جانے والا جان لیتا ہے کہ اب جدائی ہے، باپ بھی کھڑا ہے اور ماں بھی کھڑی ہے، بچے بھی کھڑے ہیں اور بیوی بھی کھڑی ہے، اور دوست بھی کھڑے اور رشتے دار بھی کھڑے ہیں، اور کلیگس بھی کھڑے ہیں اور پڑوسی بھی کھڑے اور رشتے دار بھی کھڑے اور ڈاکٹرز بھی اور نرسز بھی. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ، وہ جان لیتا ہے کہ اب مجھے جانا ہے. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ، اور پنڈلی پنڈلی سے لپٹ جاتی ہے. اللہ اکبر. عربی اسلوب میں یہ شدید تکلیف، شدید ترین تکلیف دے مرحلے کے لیے بیان ہوتا ہے یہ الفاظ. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ، اور پنڈلی پنڈلی سے لپٹ جاتی ہے. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ، اس دن تجھے اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے. یہ سورہ قیامہ کے الفاظ ہیں. سورہ قاف میں ہے، وَجَاءَ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ، آ گئی موت کی بے ہوشی، یا آ جائے گی موت کی سختی اور بے ہوشی حق کے ساتھ، یہ ہے جس سے تو فرار اختیار کرتا تھا، یہ جس سے تو فرار اختیار کرتا تھا. تیرے فرار اختیار کرنے سے موت ٹلی نہیں، بچی نہیں، رکی نہیں، آ گئی. اور یہ سختی موت کی اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ کے آخری ایام کے چند جملوں میں یہ باتیں بھی شامل ہیں. آپ نے فرمایا کہ لا الہ الا اللہ، ان للموت سکرات، ان للموت سکرات، ان للموت سکرات، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یقیناً موت کی سختی ہے، یقیناً موت کی سختی ہے، یقیناً موت کی سختی ہے. کون فرما رہے ہیں؟ جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے سورہ طور کی آیت نمبر، سورہ نجم کی آیت نمبر 3 اور 4 میں، ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، اپنی خواہش سے کچھ ارشاد نہیں فرماتے، جو فرماتے وہ اللہ کی طرف سے وحی کیا جاتا ہے. وہ اللہ کے رسول فرما رہے ہیں، وہ اللہ کے رسول جن کی شان و رفعنا لک ذکرک، جن کے لیے اعلان انا اعطیناک الکوثر، جن کا مقام مقام محمود، جن کو شفاعت کبریٰ کا عطا ہوگا حق، جن کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جائے گا سب سے پہلے، وہ کہ جو خطاؤں سے پاک، وہ کہ جو خاتم النبیین، وہ کہ جن پر دین کی تکمیل کا اعلان، وہ اللہ کے پیغمبر جن کے بارے میں یہاں تک کہا کہ بعدس خدا بزرگ کوئی قصہ مختصر، اللہ کے بعد سب سے بڑی ہستی اللہ کے پیغمبر کی صلی اللہ علیہ وسلم. اور وہ فرما رہے کہ ان للموت سکرات، یقیناً موت کی سختی ہے، یقیناً موت کی سختی ہے، یقیناً موت کی سختی ہے. فرمایا ہی نہیں، دعا کر کے دکھائی، اللہم انی اعوذ بک من سکرات الموت، اے اللہ میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں موت کی سختیوں سے. یہ کس کی دعا ہے؟ یہ رسول اللہ کی دعا ہے علیہ الصلاۃ والسلام. آپ اور میں کیا ہیں؟ مجھے میرا، آپ کو آپ کا پتہ ہوگا، مجھے میرا پتہ ہوگا، ہمیں کہاں، ہمیں پتہ ہم کہاں کھڑے ہیں. وہ معصوم ہو کر ان کی کچھ شانوں کا میں نے ذکر کیا اشارتاً، وہ دعا کر رہے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من سکرات الموت، اے اللہ میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں موت کی سختیوں سے. باقی کسی کی کیا حیثیت اور کیا اوقات ہے، باتیں تو بہت ہیں لیکن ہمیں آگے کے بھی مراحل پر گفتگو کرنی ہے. موت اٹل حقیقت اور آ کر رہنی ہے. اور ہاں، اعتبار ہے خاتمے کا، اعتبار ہے خاتمے کا. ایک مشہور حدیث ہم سب کو یاد ہے بخاری کی، انما الاعمال بالنیات، بے شک اعمال کی قبولیت کا دار و مدار نیتوں پر ہے. یہ تو مشہور حدیث ہے. ایک اور بھی ہے، انما الاعمال بالخواتیم، خاتمے سے جمع خواتیم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے. اسی لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، اللہ خاتمے پر، اللہ ایمان پر خاتمہ نصیب فرما دے، اللہ مرتے و کلمہ نصیب فرما دے، خاتمے کا اعتبار ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے ہیں عبداللہ، عبداللہ بیان کرتے ہیں، ابا جان کے آخری لمحات کا موقع تھا اور ابا جان بستر پر لیٹے ہوئے تھے اور کسی کیفیت میں انہوں نے کہا، لا الان، لا الان، لا الان، ابھی نہیں، ابھی نہیں، ابھی نہیں. کچھ افاقہ ہوا امام احمد بن حنبل کو، تو بیٹے نے پوچھا، ابا کیا موت سے ڈر رہے ہیں، جانے کو تیار نہیں ہیں؟ فرمایا کہ نہیں بیٹا، بات یہ کہ شیطان زور لگا رہا ہے، وسوسے ڈال رہا ہے اور کہہ رہے کہ احمد تو بچ گیا، تو بچ گیا، تو بچ گیا، اور میں کہہ رہا ہوں کہ لا الان، ابھی نہیں بچا، ابھی نہیں بچا، جب تک کہ خاتمہ ایمان پر نہ ہو اور اللہ کی فرما برداری کی حالت پر نہ ہو. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہیں موت آئے تو اسلام کی روش پر آئے. بیٹا جب تک یہ نہ ہو میں بچ نہیں سکتا. شیطان کو بھی پتا ہے کہ وہی آخری چانس اس کے پاس، سارا زور وہ اس وقت لگاتا ہے. تو کیا وہ وقت آج ہمیں یاد ہے اور اس کے لیے ہم تیار ہیں جب وہ اپنا پورا زور لگا کر
ہٹانے کی کوشش کرے گا. اللہم انا نعوذ بک من الشیطان الرجیم، اے اللہ ہم آپ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں شیطان کے شرور اور اس کے حملوں اور اس کے فتنوں سے. روح نکالی جاتی ہے، اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے کچھ تفصیلات احادیث میں عطا فرمائی. ابو داؤد شریف کی بہت طویل حدیث ہے اور اوتھینٹک روایت، اس میں کسی کا کوئی ضعیف ہونے کا یا کسی اور درجے کا ہونے کا بحث کا معاملہ نہیں. اس کا مختصر حاصل یہ ہے کہ جب اللہ کے فرما بردار بندے کی روح نکالی جاتی ہے تو زمین والے تو ادھر تیاری کریں گے اس کے کفن کے لیے اور اس کی خوشبو لگانے کے لیے اس کو، لیکن اس کے لیے جنت سے کفن بھیجا جاتا ہے اس کے استقبال کے لیے. خوشبو جنت کی بھیجی جاتی ہے، ملک الموت فرشتوں کے جھرمٹ میں آ کر اس کی روح کو لیتے ہیں. اور سنیے گا، توجہ سے سنیے گا، ایک ایک آسمان پر اس کی روح کو لے جایا جاتا ہے. اور یہ جو روح کے معاملات ہیں یہ اس عالم کے ٹائم فیکٹر سے بیونڈ ہیں، بس یہ ذہن میں رکھیے گا. پہلے آسمان، دوسرے، تیسرے، چوتھے، پانچویں، چھٹے، ساتویں، ہر آسمان پر اس روح کو لے جایا جاتا ہے اور اس آسمان کے فرشتے اس کا استقبال کرتے ہیں، اور اس آسمان کے فرشتے اس کو اس کے پیارے نام سے پکارتے ہیں، مبارکباد دیتے ہیں. ہر فرشتہ دیدار کرنا چاہتا ہے. پھر رب کائنات کے حضور اس روح کو پیش کیا جاتا ہے اور رب کائنات اس روح کو مبارکباد دیتے ہیں، اور پھر اس روح کو اس کی قبر کے حوالے کیا جانے کا حکم ہوتا ہے، اور اسے اس کا جنت کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے، اور یہ تمنا کرتا ہے کہ کاش اے اللہ ابھی قیامت برپا ہو جائے اور میں اپنے ٹھکانے تک پہنچ جاؤں جنت میں. اللہ ایسی ہی موت مجھے اور آپ کو عطا فرمائے، ہم سب کو عطا فرمائے. اس کے برعکس اگر کوئی کفر اور شرک پہ گیا یا فاسق اور فاجر بھی ہو سکتا ہے وہ مسلمان، کہ جس کے لیے قبر کا عذاب اور اس زندگی کا عذاب طے ہو جائے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس کی روح بڑی سختی سے نکالی جاتی ہے، بہت ہی سختی سے کھینچ کر نکالی جاتی ہے، اور اس کے لیے کوئی آسمان کا دروازہ نہیں کھولا جاتا، اور اس کو ابھی سے ہی ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ جو ہے وہ اس کے برے ٹھکانے کے بارے میں بتایا جاتا ہے، اور اس کو بھی اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے، اور یہ کہتا ہے یا اللہ قیامت کبھی بھی برپا نہ کی جائے. ایک دن اللہ کے پیغمبر مسجد نبوی میں تھے صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ نے خطاب فرمایا، اور صحابہ آپ کے اس خطاب سے دھاڑے مار کر روئے ہیں. حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ، جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی اور اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن ہیں، فرمانے کہ ایک دن اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے قبر کے موضوع پر خطاب فرمایا، اور اللہ کے پیغمبر کے صحابہ دھاڑے مار مار کر اتنا روئے کہ ان کے رونے کی آوازیں ہم تک پہنچیں. اور آخری جملہ جو ہمارے کانوں تک پہنچا وہ یہ جملہ تھا کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے اس نے فرمایا کہ تمہیں تمہاری قبروں میں قریب قریب اسی طرح کے فتنے میں مبتلا کیا جائے گا جیسا کہ دجال کا فتنہ ہے. تمہیں قریب قریب تمہاری قبروں میں اسی طرح کے فتنے میں مبتلا کیا جائے گا، آزمائش، جیسے کہ دجال کا فتنہ ہے. اور خود دجال کا فتنہ کتنا بڑا، مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر قیامت کے برپا ہونے تک کوئی فتنہ دجال کے فتنے سے بڑا نہیں. آپ نے فرمایا کہ ہر پیغمبر نے اپنی قوم کو دجال کے فتنے سے آگاہ کیا. آپ نے فرمایا کہ ہر پیغمبر نے خود دجال کے فتنے سے بچنے کی دعا کی، اور اللہ کے پیغمبر خود دعا فرماتے ہیں، ہر فرض نماز کے بعد کی دعاؤں میں یہ دعا بھی ہے، وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ، اے اللہ میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں المسیح الدجال کے فتنے سے. اتنا بڑا یہ فتنہ. اور حضرت اسماء فرما رہی ہیں کہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اس دن کہ قریب قریب تمہیں تمہاری قبروں میں اسی طرح کے فتنے یعنی آزمائش میں مبتلا کیا جائے گا جیسا کہ دجال کا فتنہ ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جب کسی قبر سے گزرتے تو اس قبر کو دیکھ کر زار و قطار روتے، اتنا کہ ان کی آنکھوں سے آنسو تو بہتے مگر اتنا کہ ان کی داڑھی مبارک آنسو سے تر ہو جاتی. لوگ پوچھتے کہ عثمان، آپ کے سامنے جنت کا ذکر بھی آتا ہے، جہنم کا تذکرہ بھی آتا ہے، مگر اس وقت کی کیفیت نہیں ہوتی، مگر قبر کو دیکھ کر یہ حالت کیوں ہوتی ہے؟ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، جن کو جنت کی بشارت رسول اللہ نے دی ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جن کو جنت کی بشارت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دے رکھی ہے، وہ عثمان فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا کہ یہ قبر آگے کی ساری منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، جو یہاں پر کامیاب ہوا وہ آگے بھی کامیاب ہوگا، اور جو یہاں پر ناکام ہوا وہ آگے بھی ناکام ہو جائے گا. اللہ کے پیغمبر فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم، جب مردے کو دفن کر دو تو اس کے بعد کچھ لوگ وہاں پر رکیں، دو چار، مجمع نہیں پورا، کچھ لوگ وہاں پر رکیں اور اپنے بھائی یا بہن کی ثابت قدمی کے لیے دعا کریں،
کتنی دیر رکیں، آج یہ سنت ہم نے چھوڑ دی، بدعات آتی تو سنتیں جاتی ہیں. اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کہ اتنی دیر تک کہ جتنی دیر میں ایک اونٹ نہر ہو جائے اور اس کا گوشت بنا کر تقسیم کر دیا جائے، اتنی دیر تک رکو اور اپنے بھائی یا بہن مرحوم کے لیے ثابت قدمی کی دعا کرو کہ تمہارے جانے، یعنی لوگوں کے دفن کر دینے کے بعد، اب وہ منکر نکیر نے آنے سوالات کے لیے. تین سادہ سے سوالات ہیں، پتہ بھی ہے ان لوگوں کو، شاید ہم بھول جاتے ہیں. مَا رَبُّكَ وَمَا دِينُكَ وَمَا نَبِيُّكَ صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا، تمہارے نبی کون ہے علیہ الصلاۃ والسلام. ممکن ہے فوراً کہ اللہ ہمارا رب ہے، اسلام ہمارا دین ہے، محمد ہمارے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. از اٹ سو سمپل؟ کیا واقعی اللہ رب ہے آج ہمارا؟ ترجیحات میں اللہ اوپر ہے؟ کیا اسلام ایز اے کوڈ آف لائف ہم نے اختیار کر رکھا ہے؟ ہماری شادی بیاہ، ہماری تقریبات، ہماری میتیں، ہمارا بزنس، ہماری پارلیمنٹ، ہماری عدالتیں، ہمارا شہر نقشہ پیش کر رہا ہے کہ یہ اسلام کے ماننے والوں کا شہر ہے اور ملک ہے؟ چیک کرنا پڑے گا. کیا محمد علیہ السلام میری ترجیحات میں اوپر ہیں؟ یہ بھی تو مسئلہ ہے نا، یعنی ماننے کے ساتھ ماننی بھی تو ہے. اللہ کو ماننا، اللہ کی ماننا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ماننا، اسلام کو ماننا اور اسلام کی ماننا، پہلی ایج ہمیں ملی ہوئی ہے. کیا ہم مانتے کہ اللہ ہمارا رب ہے، ہم مانتے کہ محمد ہمارے نبی علیہ السلام، ہم مانتے کہ اسلام ہمارا دین ہے، الحمدللہ. لیکن اب ان کی بھی تو ماننی ہے، یہ سوالات بھی وہاں پر ہونے ہیں. قبر کی کیفیات کو قرآن نے اشارت ذکر کیا، حدیث سے تفصیل بتائی. اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، یہ ترمذی کی روایت ہے، جب اللہ کا ایک نیک بندہ قبر کے حوالے کیا جاتا ہے تو قبر اس کا استقبال کرتی ہے، اس سے خطاب کرتی ہے، کلام کرتی ہے، اور قبر کہتی ہے کہ زمین پر چلنے پھرنے والے جتنے لوگ تھے تو مجھے سب سے زیادہ پسند اور محبوب تھا، اور آج جب کہ تو میرے حوالے کر دیا گیا تو تو دیکھ میں تیرے ساتھ کتنا پیارا سلوک کرتی ہوں. پھر حدیث میں ہے کہ وہ حد نگاہ تک اس کے لیے قبر کو کشادہ کر دیا جاتا ہے اور جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور وہاں سے اس کو ہوائیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. اللہ ایسی ہی راحت والی قبر مجھے اور آپ کو ہم سب کو عطا فرمائے. البتہ یہ قبر کے اندر کی مزید تفصیلات یہ اللہ کے پیغمبر نے بھی واضح نہیں فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ خالص غیب کا معاملہ ہے، اور روحوں کا علیین میں رکھا جانا قرآن سے اشارتاً ثابت، قبر کی طرف ان کا لوٹایا جانا یہ حدیث سے ثابت ہے، تو وہ کوئی نہ کوئی روحوں کا رکھا جانا بھی ثابت ہے علیین میں، اور وہ کوئی کنیکشن بھی، جیسے سورج اوپر کہیں ہے آسمانوں پر، آسمان میں، اور اس کی کرنوں کی تپش ہم زمین میں اپنے پیر پر بھی محسوس کر رہے ہیں، کنیکشن تو ہے. یہ گفتگو اہل علم نے فرمائی اس تعلق سے. البتہ اصل حقائق تو اللہ ہی کے علم ہے، اور اللہ کے پیغمبر نے اتنا ضرور واضح فرمایا کہ یہ راحت کا بھی پہلو کہ جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی، اس کو خوشبو بھری ہوائیں آنا شروع ہوتی. اس کے برعکس اللہ کا جب ایک وہ بندہ جو کافر یا مشرک مرا یا نافرمانی کی حالت پر گیا، اور جس نے اپنے لیے خود ہی معاملہ طے کیے کہ وہ قبر کے عذاب کی طرف اپنے آپ کو لے جا رہا تھا، جہنم کے عذاب کی طرف لے جا رہا تھا، ایسا کوئی نافرمان یا کافر مشرک قبر کے حوالے کیا جاتا ہے، قبر اس سے بھی کلام کرتی ہے، اور قبر کہتی ہے کہ زمین پر جتنے چلنے پھرنے والے تھے تو مجھے سب سے زیادہ ناپسند، سب سے زیادہ مبغوض تھا، ناپسند تھا، اور آج جب کہ تو میرے حوالے کیا گیا تو تو دیکھ میں تیرے ساتھ کیسا سلوک کرتی ہوں. پھر اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، بلکہ فرمایا نہیں کر کے دکھایا، اللہ کے رسول نے اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیاں اپنے بائیں ہاتھ کی انگلیوں میں داخل کر کے دکھائیں اور کہا قبر اس کو بھینچتی ہے، اور ایک طرف کی پسلیاں دوسری طرف میں گھستی ہیں، داخل ہوتی نکلتی ہیں، داخل ہوتی نکلتی ہیں، اور یہ اس کو عذاب مستقل دیا جاتا ہے. البتہ یہ بھی یاد رہے کہ جس کو قبر نہ ملی، جیسے بہت سے لوگ پلین کریش میں چلے جاتے ہیں یا اور مسائل ہیں، کچھ چتائیں جلا دی جاتی ہیں، تو کیا یہ ذرات اللہ کے علم سے باہر ہیں؟ نہیں، سورہ قاف ہی میں ہے. اللہ فرماتے ہیں ہم تو خوب جانتے ہیں جو قبر ان کے جسم میں سے ایک ایک ذرہ کم کرتی ہے وہ بھی ہمارے علم میں ہے. تو بہرحال یہ وہ کیفیات ہیں قبر کے تعلق سے. البتہ قرآن نے قبر کا لفظ استعمال کیا، اور ایک وسیع لفظ برزخ، یعنی دنیا اور آخرت کے درمیانی وقفے کو آڑ کہا جاتا ہے، عربی میں اس کو برزخ کہا جاتا ہے. یہ ذکر سورہ المؤمنون کے آخر میں آیا، وہ عالم برزخ کی زندگی. اگر یہاں کسی کی قبر کا معاملہ نہ بھی ہوا تو وہ برزخ کے معاملات اس کے لیے بھی طے ہو رہے ہوں گے. اور آخری بات اس ضمن میں یہ ہے، قبر کے عذاب سے بچنے کی دعا خود اللہ کے رسول ہر نماز کے بعد کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، اے اللہ میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں قبر کے عذاب سے. وہ کہ جو معصوم خطاؤں سے پاک، ان کا عالم کیا ہے،
اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، اے اللہ میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں قبر کے عذاب سے. کبھی تنہائی میں بیٹھ کر سوچیں کہ آپ اور مجھے، میری اور آپ کی، ہماری قبر کتنی یاد ہے؟ کبھی اس کے عذاب کا خوف ہمیں رلاتا ہے اور کبھی اس کی راحتوں کا شوق بھی آپ کے اور میرے اندر پیدا ہوتا ہے. یہ ہے میرے اور آپ کے اصل مسائل. دو فٹ اوپر ہیں، بڑے مسائل ہیں. اس وقت تو پرائم ٹائم ہوتا ہے نا، میڈیا کا ٹاک شوز چل رہے ہیں، گورنر کے بارے میں، مصطفیٰ کے بارے میں، الطاف کے بارے میں، راحیل کے بارے میں، نواز کے بارے میں اور فلاں کے بارے میں، یہ چیزیں ان ہیں اس وقت. لیکن قبر میں ان کے بارے میں سوالات نہیں ہونے ہیں. قبر کے سوالات کلیئرٹی کے ساتھ ہمارے سامنے، اور وہ ہیں اصل میرے اور آپ کے مسائل. بہرحال یہ تو ہے کچھ قبر کا ذکر. اس کے بعد حشر کے میدان کی طرف چلتے ہیں. بلکہ ایک حدیث اور جامع ترمذی میں، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، یہ قبر کیا ہے؟ جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے، یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. وہ ٹیمپرری مسائل تو معاملات آنا شروع ہو گئے، راحتیں بھی آ رہی ہیں اہل جنت، ان کے لیے قبر میں بھی راحت کا معاملہ، اور وہ عذاب کی لپٹ کا ایک پہلو، وہ جہنم کا گڑھا بنا دیا جانا، یہ بھی اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی وضاحت فرمائی. اس کے بعد حشر کا میدان، اور ساری مخلوق کو، انسانوں جنات کو، انسانوں اور جنات کو پیدا کیا جائے گا. اصلاً یہ دو ہستیاں مکلف ہیں، رسپانسبل ہیں، اکاؤنٹیبل ہیں، جنہیں اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. جیسے قرآن فرماتا ہے سورہ داریات کی آیت نمبر 56 میں، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اللہ فرماتے ہیں میں نے تمام جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. اصلاً یہ دو ہستیاں یا نوعیں ہیں مخلوقات کی، کہ جنہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مکلف بنایا ہے، اکاؤنٹیبل بنایا ہے. یہ کل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں جواب دے ہیں. بہرحال کل قیامت کا دن ایک پہلو اس کی ہولناکیاں ہیں اور اس کا برپا ہونا ہے، قرآن اس سے بھرا ہوا ہے. سورہ انفطار، اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت، آسمان پھٹ جائے گا اور ستارے جھڑ پڑیں گے، سمندر ابل پڑیں گے، قبریں کھول دی جائیں گی، ہر نفس جان لے گا اس نے کیا آگے بھیجا اور اس نے کیا پیچھے چھوڑا. سورہ تکویر، سورہ انفطار اور سورہ انشقاق، آخری پارے کی تین صورتیں. اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، تم میں سے جو کوئی آخرت کے مناظر کو اپنی نگاہوں سے دیکھنا چاہے وہ ان صورتوں کا مطالعہ کرے. سورہ تکویر، اذا الشمس کورت، سورہ انفطار، اذا السماء انفطرت، سورہ انشقاق، اذا السماء انشقت. یہ جامع ترمذی کی روایت کہ جو اپنی نگاہوں سے قیامت کے مناظر کو دیکھنا چاہے وہ ان تین صورتوں کا مطالعہ کرے. ایک بات اور بھی نوٹ کیجئے گا، قرآن حکیم کا شاید ہی کوئی صفحہ ایسا ہو جہاں موت، موت کی کیفیات، قبر کی طرف اشارہ یا برزخ کا بیان، حشر کا بیان، دوبارہ پیدا کیا جانا، سوال جواب ہونا، نام اعمال دیا جانا، گروہوں میں تقسیم کیا جانا، گواہیوں کا پیش کیا جانا، حشر کے میدان کی ہولناکیاں، وہاں کی کچھ راحتیں، الصراط کا معاملہ، بل صراط جسے ہم کہتے ہیں، نام اعمال، پھر گروہوں میں تقسیم، پھر جنت اور جنت کی کیفیات اور جنت کی تفصیلات، پھر جہنم اور جہنم کی کیفیات اور جہنم کی تفصیلات، قرآن کا شاید ہی کوئی صفحہ اس سے خالی ملے گا. اتنا قرآن ان باتوں کو ڈسکشن میں لے کر آتا ہے، تقریباً ہر صفحہ قرآن کا، دو چار پیجز کا ایکسیپشن شاید ہو جائے، تقریباً ہر صفحہ قرآن کا اس موضوع کو ڈسکشن میں لاتا ہے. ہر نماز کی حرکت میں سورہ فاتحہ، مالک یوم الدین، ڈسکشن میں قرآن لاتا ہے، اللہ لاتے ہیں. اللہ کے پیغمبر نے یہ پانچ اوقات کی نمازوں میں جو یہ اوقات متعین فرمائے، ہر چند گھنٹوں بعد اس کا ڈسکشن. جبکہ ہمارے یہاں کیا بڑی مشکل سے موت یاد آتی، جو میں نے جملے عرض کیے کہ بھائی کوئی اچھی بات کرو، ہر وقت موت کی بات اور یہ اور وہ، مولویوں والی بات ہے نا یہ جملے لوگوں کے، آج مولویوں والی بات ہے، وہ بھائی قرآن کی بات ہے. کوئی صفحہ قرآن کا خالی نہیں ملے گا، قرآن اس کو اتنی ویٹیج دیتا ہے. اللہ کے کلام کی سورہ فاتحہ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہر چند گھنٹوں بعد تلاوت کر رہے ہیں، اتنی اس کی ویٹیج ہے. تو آپ اور میں بھی ہم چیک کریں کہ ہماری ترجیحات میں یہ موت اور اس کے بعد کے معاملات کو ہم نے کس قدر ویٹیج دے رکھی ہے. کیا یہ کوئی سائڈ پلان ہے ہمارا، زی پلان، ناٹ اے بی سی، زی پلان ہے کوئی،
وقت ملے گا تو چلے موت کے بارے میں سوچ لیں گے، آخرت کے بارے میں سوچ لیں گے. کہیں ہے ہماری ترجیحات میں قرآن کا ہر صفحہ اس موضوع کے حوالے سے توجہ دلاتا ہے. حشر کا برپا ہونا، قرآن بار بار اس کا تذکرہ کرتا ہے، اور ویوم نحشرہم، سورہ کہف میں ذکر آیا، فلم نغادر منہم احدا، ہم سب کو جمع کریں گے قیامت کے دن، کسی ایک کو بھی باقی نہیں چھوڑیں گے، سب کھڑے ہوں گے. اور وہاں پیشی دو اعتبارات سے ہے، ایک امتوں کی سطح پر ہوگی اور ایک انفرادی سطح پر بھی ہوگی. امتوں کی سطح پر قرآن نے یوں بھی کہا سورہ الاعراف کی آیت نمبر 6 میں، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم لازماً رسول ان سے بھی پوچھیں گے جن کی طرف رسولوں کو بھیجا گیا، اور ہم رسولوں سے بھی پوچھیں گے. رسولوں سے پوچھا جائے گا پہنچایا کہ نہیں، انہوں نے گواہی دینی ہوگی کہ ہاں ہم نے پہنچایا. اور امتوں سے بھی پوچھا جائے گا تمہیں پہنچا تم نے کیا کیا. چنانچہ حجۃ الوداع کا موقع اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کمبیش صحابہ کرام کے سامنے موجود، اور آپ نے فرمایا کہ اللہ حل بلغ تو، اے میرے صحابہ کیا میں نے پیغام کو پہنچا دیا؟ سب نے عرض کی کہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام، آپ نے حق وصیت، حق نصیحت، حق امانت ادا فرما دیا. تب اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی شہادت والی انگلی آسمان کی طرف اٹھائی اور پھر عرض کی، اللہم اشہد، اے اللہ تو گواہ رہے یہ گواہی دے رہے میں نے پہنچا دیا، اے اللہ تو گواہ رہے یہ گواہی دے رہے کہ میں نے پہنچا دیا. گواہی دے دی، گواہی لے لی، اور اللہ کو گواہ بنا دیا. گواہی پہنچا دی، گواہی لے لی، اور اللہ کو گواہ بنا دیا. اس سے زیادہ حساس ایک مقام قرآن کا جس کو سن کر اسی بات پر روئے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام، بخاری کی حدیث، عبداللہ بن مسعود سے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، عبداللہ مجھے قرآن سناؤ. عرض کرتے ہیں اللہ کے پیغمبر آپ پر تو نازل ہوا. سبحان اللہ، اللہ کے پیغمبر اپنے صحابوں کو کس طرح موٹیویٹ فرما رہے ہیں. فرمایا کہ تم سناؤ، مجھے تم سے سننا پسند آتا ہے. اللہ اکبر. عبداللہ بن مسعود نے تلاوت شروع کی سورۃ النساء کی، تلاوت کرتے کرتے پہنچے سورۃ النساء آیت 41، 41، فکیف اذا جئنا من کل امۃ بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، کیا حال ہوگا اس دن جب ہر امت میں سے ایک گواہ کو ہم کھڑا کریں گے نبی علیہ السلام، اور آپ کو بطور گواہ آپ کی اس امت کے خلاف ہم کھڑا کریں گے. یہ آیت سنی اللہ کے رسول نے، اور اللہ کے رسول نے زار و قطار رونا شروع کیا، اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ حسبک حسبک، عبداللہ رک جاؤ، عبداللہ رک جاؤ. اور عبداللہ بن مسعود نے نگاہ اٹھائی تو فرماتے کہ اللہ کے رسول کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہے، آنسوؤں سے تر ہے، کہ کل مجھے میری امت کے خلاف، اگینسٹ مائی اما، کل مجھے اپنی امت کے خلاف گواہی دینی ہوگی. اللہ میں نے تو پہنچا دیا، تب تو پوچھ انہوں نے کیا کیا. امت کو کبھی رونا آتا ہے ہمارا کیا بنے گا؟ اچھا وہ تو دے گئے نا گواہی، لے بھی گئے، گواہ بھی بنا لی اللہ کو، کلیئر. ہم کہاں کھڑے؟ ہمیں جو پہنچا قرآن، ہمیں جو پہنچا دین، کتنا ہماری ترجیحات میں ایک اور دو ہم نے آگے بڑھانا ہے. ختم نبوت کے بعد دوہری ذمہ داری ہماری، سعادت بھی ہے کہ آخری پیغمبر کی امت میں ہے الحمدللہ، لیکن ذمہ داری بھی ہے. تو روئے ہیں اس آیت کو سن کر اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام. تو امتوں کی سطح پر بھی یہ اکاؤنٹیبلٹی ہے، یہ حساب ہے، یہ پیشی ہے. اور پھر ایک انڈیویجول کی سطح پر بھی ہر ایک کی اپنی اکیلے اکیلے پیشی ہوگی. قرآن کہتے ہیں سورہ لقمان کے آخر میں، بیٹا باپ کی جگہ جواب نہیں دے گا اور باپ بیٹے کی جگہ جواب نہیں دے گا. امام غزالی فرماتے رحمۃ اللہ علیہ، باپ روٹی کھا لے تو بیٹے کی بھوک نہیں مٹتی، اور دوا کڑوی ہو اور بیٹا پی لے تو باپ کو شفا نہیں ملتی. اور قرآن کہتے ہیں سورہ مریم آیت نمبر 95 میں، وَكُلُّهُمْ آتِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، ہر ایک اکیلے اکیلے کل اللہ کے سامنے پیش ہوگا. آج کل بچیاں گھروں میں نظمیں پڑھتی ہیں، نہ بیٹی باپ کی ہوگی، نہ بیٹا باپ کا ہوگا، نہ بیٹا ماں کا ہوگا، جو بھی الفاظ، ہر ایک نے اپنا جواب دینا ہے. ہولناکی کیا ہوگی؟ قرآن کہتا ہے سورہ عبس و تولیٰ کے آخر میں، یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یوم اذن شأن یغنی، انسان دور بھاگے گا. یہ قرآن کے الفاظ، قرآن کے الفاظ. لوگ کہتے ہیں مولوی لوگ بہت ڈراتے ہیں، خدا کی قسم قرآن پڑھ جائیے کیا ڈراتا ہے میرا اللہ، اللہ اکبر کبیر. حدیثیں پڑھ جائیے کیا ڈرایا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم کیا موٹیویشن دیے وہ بھی عرض کروں گا آپ کے سامنے انشاءاللہ.
کیا ترغیب اور تشویق دلائیے، وہ بھی عرض کروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. تو بلیم نہیں کرنا چاہیے مذہبی طبقات کے ان کے تمام لوگوں کو، سب کو ایک ہی اس سے ہانک دیا جائے، نہیں. اللہ نے ڈرایا قرآن، یہ قرآن ہے. یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ، انسان دور بھاگے گا اس دن اپنے بھائی سے اور اپنی ماں اور اپنے باپ سے اور اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے. ہر ایک کو ایک فکر لاحق ہو جائے گی جو ساری فکروں سے اس کو آزاد کر دے گی. ان رشتوں کو بھی دیکھیے، سارے رشتوں کی محبتیں برابر نہیں ہوتی. جو محبت ماں باپ سے ہوتی ہے وہ بہن بھائیوں سے نہیں ہوتی، اور جو محبت بیوی اور اولاد سے ہوتی ہے وہ ہاں مشکل بات ہے، ماں باپ سے نہیں ہوتی. کواروں کو بعد میں سمجھ آئے گی یہ بات، فیکٹ. تو شاید جس سے محبت اس کے زیادہ اس سے کام آ جائے، شاید جس سے زیادہ محبت اس کو پوچھ لے گا، نہیں بھائی سے بھی بھاگے گا، اس سے بڑھ کر ماں اور باپ سے بھی بھاگے گا، اور اس سے بڑھ کر بیوی اور اولاد سے بھی دور بھاگے گا. ایک ایسی فکر اپنی ذات کی لاحق ہو جائے گی جو باقی ساری فکروں سے اس کو آزاد کر دے گی. اس سے بڑھ کر سورہ معارج، اس کی ابتدائی آیات، لا يسأل حمیم حمیما، کوئی گہرا دوست، گرم جوش دوست دوسرے گہرے دوست کو نہیں پوچھے گا. یبصرونہم، دکھا دیے جائیں گے ایک دوسرے کو، پہچان بھی لیں گے مگر منہ چھپائیں گے، کوئی نہیں پوچھے گا. یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی وصاحبته واقی وفصیلته التی تؤوی ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی. مجرم چاہے گا فدیے میں دے دے بھائی کو اور بیوی کو اور بیٹے کو اور سارے خاندان کو اور جو کچھ بھی اس زمین پر تھا سب کچھ دینے کو تیار ہو جائے گا. اول تو پاسبل نہیں، لیکن چاہے گا میں سب کچھ دے دوں، مجھ سے لے لو، ثم ینجی، پھر چاہے گا مجھے عذاب سے بچا لیا جائے، آگ سے بچا لیا جائے. یہ ہے مجرمین کی ہولناکی والی کیفیات جو قرآن بیان کر رہا ہے. کلا، ہرگز نہیں. انها لغا نزاعة للشوا تدعو من ادبر وتولى وجمع فاوعى. ہرگز وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے، اسے پکارتی ہے جس نے رخ پھیرا، منہ موڑ لیا اور مال جمع کر کر کے رکھا، کنجوسی کی، خرچ نہیں کی. اللہ، یہ ہے ہولناکی اس دن کی. البتہ پازیٹو سائڈ، قرآن ایکسیپشن بھی بیان کرتا ہے، حدیث میں بھی ایکسیپشنز ہیں. قرآن نے فرمایا سورہ الزخرف آیت نمبر 67 میں، الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. گہرے دوست، گرم جوش دوست قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، الا المتقین، سوائے متقین کے. اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے، ان کو ان کیفیات سے بچایا جائے گا جن کے دلوں میں خوف خدا تھا، جنہوں نے تقوی کی روش اختیار کی، جنہوں نے بچتے بچتے دنیا میں زندگی بسر کی، نافرمانی سے بچتے بچتے، ڈرتے ڈرتے زندگی بسر کی، اللہ کی ناراضگی کا خوف اس سے ڈرنا، اس کیفیت میں جو زندگی بسر کر رہے تھے، اللہ یہ دشمن ہو جانا ایک دوسرے کا اس سے بچا لیں گے. اور قرآن نے ایک اور بڑا پیارا مقام ہمیں عطا کیا، جنتی فیملی کا نقشہ. قرآن فرماتا ہے سورۃ طور آیت نمبر 21 میں، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. جو لوگ ایمان لائے اور ایمان میں ان کی پیروی کی اولاد نے، ہم ان کی اولاد کو ان کے ساتھ ملا دیں گے اور ان کے عمل میں کچھ کمی نہیں کریں گے. ماں باپ بھی ایمان پر اور اولاد بھی ایمان پر، اس میں فالوئنگ ہے، اور یقیناً ایمان کے تقاضوں پر عمل بھی کرنے کا تقاضا ہے. تو ماں باپ ایمان پر، اولاد بھی ایمان پر، یہ ایمان کا رشتہ اگر انٹیکٹ ہے ان خونی رشتوں میں، تو فرمایا کہ ملا دیں گے، کمی نہیں کریں گے. اس سے مراد تمام مفسرین نے یہی لی ہے کہ جنت میں کیونکہ درجات بہت سارے ہیں، کوئی اوپر، کوئی درمیان، کوئی نیچے ہوگا، اللہ نیچے والوں کو یا نیچے والے کو لے جا کر اوپر والے یا اوپر والوں کے ساتھ ملا دیں گے، اور اس فیملی کو وہاں پر ایک ہی جگہ اکٹھا کر دیں گے. اللہ، یہی جو تقویٰ کا ایلیمنٹ ہے، رشتہ ہے، یہی جو ایمان کا ایلیمنٹ ہے، رشتہ ہے، ہمارے تمام رشتوں میں اس کو شامل کرنے، شامل رکھنے اور ترجیح اول دینے کی توفیق عطا فرمائے. یہ حشر کا میدان. اس کے بعد ایک لسٹ ہے سوالات کی، بہت سارے، چند میں آپ کے سامنے رکھوں گا، سارے تو ممکن نہیں. سب سے پہلا سوال، سب کو پتا ہے، بچپن سے ہمیں پتا ہے، طبرانی شریف کی حدیث، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا قیامت کے دن،
جس کی نماز درست نکلے گی اس کے باقی معاملات بھی درست ہوں گے، جس کی نماز میں بگاڑ کوتاہی ہے اس کے باقی معاملات میں بھی بگاڑ کوتاہی ہو جائے گی۔ نماز، پانچ وقت کی نماز مقرر اوقات میں ہر مسلمان مرد عورت پر فرض۔ دیکھ لیجئے فجر کا معاملہ کیسا ہے ہمارا، عشاء کے معاملات کیسے ہیں، یہ دونوں کس پہ بھاری تھی؟ منافقین پر۔ یہ دو نماز مردوں کے لیے جماعت کی بھی پابندی کا ذکر ہے، اس کی بھی کوشش ہمیں کرنی ہے، پابندی کے ساتھ باجماعت نماز ادا کرنی ہے، وقت پر ادا کرنی ہے۔ موبائل فون پر آنے والی مس کال کبھی بھی مسڈ نہیں رہتی، ہم فوراً آنسر کرتے ہیں، اس کے بغیر چین نہیں آتا۔ اور اللہ کی کال جو روزانہ پانچ مرتبہ آ رہی ہے، اگر ہم آنسر کریں بہت اچھی بات ہے، اور اللہ کی کال مسڈ رہ جائے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اہم ترین کال جس کے بارے میں کل کال پہلے کیا جائے گا وہ نماز کی کال ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ ایک حدیث میں پانچ سوالات آتے ہیں، سب سے پہلے وہ ہوں گے، جامع ترمذی کی روایت، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ بندے کے قدم اس کی جگہ سے ہٹ نہیں سکیں گے قیامت کے دن جب تک کہ وہ پانچ سوالات کے جوابات پیش نہ کر دیں۔ دیکھیے یہ سوالات ان ہیں ہمارے، ان ہونا بحریہ ٹاؤن ان ہوگا، ایکس وائی زی ان ہوں گے، ایم کیو ایم ان ہوگی، راحیل صاحب ان ہوں گے، چیف آف دی آرمی اسٹاف کون ہوگا، یہ ان ہے نا سوالات، ڈسکشن، ڈبیٹ۔ یہ سوالات، ان کے بارے میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ بندے کے قدم اس کی جگہ سے نہیں ہٹ سکیں گے قیامت کے دن جب تک کہ وہ پانچ سوالات کے جوابات پیش نہ کر دیں۔ اتنے امپورٹنٹ۔ ایک، زندگی کہاں لگائی؟ ہم کسٹوڈین ہیں، ہم اونر نہیں ہیں، مالک اللہ ہے، ہم امین ہیں اس کے۔ نمبر دو، جوانی کہاں کھپائی؟ ساری زندگی کا پیک ٹائم یا کریم ٹائم۔ نمبر تین، مال کہاں سے کمایا، حلال یا حرام؟ نمبر چار، مال کہاں خرچ کیا، کمایا حلال، خرچ کہاں کیا، جائز میں کہ ناجائز؟ اور نمبر پانچ، جو علم حاصل کیا اس پر کتنا عمل کیا۔ اور آج تو ہماری نالج اتنی بڑھ گئی ہے، اب تو استاد گوگل ان ہے مارکیٹ میں، جو مسئلہ ہے گوگل پہ ڈالو نکل آتا، پھر جا کے مولوی سے بحث کر لو، امام سے بحث کر لو، عالم سے بحث کر لو، کرتے رہو کوئی مسئلہ ہے، لیکن جب عمل کا موقع ہے تو یہ نادا گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آئے، عمل کے موقع پر غائب ہو جاتے۔ یہ ہیں اہم ترین سوالات، زندگی کہاں لگائی، جوانی کہاں کھپائی، مال کہاں سے کمایا، مال کہاں خرچ کیا، اور جو علم حاصل کیا اس پر کتنا عمل کیا۔ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تک بندہ ان پانچ سوالات کے جوابات پیش نہ کر دے وہ اپنی جگہ سے ہٹ نہیں سکے گا۔ قرآن فرماتا ہے سورہ تکاثر کے آخر میں، ثم لتسألن يومئذ عن النعیم، تم سے لازماً نعمتوں کے بارے میں سوال دوں گا۔ 31 مرتبہ قرآن کہتا ہے فبأی آلاء ربکما تکذبان، دو مرتبہ قرآن کہتا ہے وإن تعدوا نعمۃ اللہ لا تحصوها، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو بھی تو شمار نہیں کر سکتے۔ سنن نسائی میں ایک مشہور واقعہ ہے، اللہ کے پیغمبر ایک دن بھوک سے دوچار تھے، آپ برداشت کر رہے تھے، لیکن پتہ چلا کہ صدیق اکبر بھی بھوک سے دوچار، عمر فاروق بھی بھوک سے دوچار، تو اب اللہ کے رسول سے برداشت نہ ہوا، اور اللہ کے رسول علیہ السلام ان دونوں کو لے کر ایک انصاری صحابی کے گھر تشریف لے گئے، اور وہ خوش ہوئے کہ اللہ کے پیغمبر ان کے جلیل قدر دو صحابہ کی ضیافت اور میزبانی کا مجھے شرف ملے گا۔ بکری ذبح کی، گوشت تیار کرایا، روٹی پیش کی، کھجور پیش کی، پانی پیش کیا، چار باتیں، چار چیزیں ہم تو فار گرانٹیڈ لیتے نا، چار چیزیں رسول اللہ کے سامنے، اور اللہ کی قسم رسول اللہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس گوشت کے بارے میں سوال ہوگا کل، اس روٹی کے بارے میں سوال ہوگا، اس پانی کے بارے میں سوال ہوگا، اس کھجور کے بارے میں سوال ہوگا۔ اللہ اکبر، ہم کتنے مزے میں، سبحان اللہ، اور کتنے فکر مند اس بارے میں، اور رسول اللہ رو رہے ہیں، اللہ کی قسم رو رہے ہیں رسول اللہ، اس کھجور کے بارے میں، پانی کے بارے میں، روٹی کے بارے میں، گوشت کے بارے میں سوال ہوگا اللہ کے۔ اور سوچئے گا، یہ تو مادی نعمتیں، ایمان کی دولت کتنی بڑی نعمت، قرآن کی دولت کتنی بڑی نعمت، محمد الرسول اللہ کی امتی ہیں کتنی بڑی نعمت، آخری امت میں شامل ہے کتنی بڑی نعمت ہے، اس کا سوال نہیں ہوگا؟ ان نعمتوں کے بارے میں بھی سوال ہوگا، سوال ہوگا۔ ایک اور حدیث میں سوال،
بخاری کی روایت، کلکم راعین و کلکم مسئول الرعیتی، ہر ایک تم اس رعیہ نگبان ہے، اور اس کی رعیت میں، اس کی نگرانی میں جو ہوں گے ان کے بارے میں سوال ہوگا۔ باپ ہے تو اولاد کے بارے میں، ہاں باپ نے کفالت کرنی ہے، کپڑا بھی پہنانا ہے، تعلیم بھی دلانی ہے، صحت کا خیال بھی رکھنا ہے، جیسے جسم کا خیال رکھنا ہے روح کا بھی خیال رکھنا ہے، جیسے دنیا کی گرمی سے بچانے کے لیے انتظام کیا، قبر اور جہنم کی گرمی سے بچانے کا بھی انتظام باپ نے کرنا ہے اولاد کے لیے۔ تو باپ ہے تو اولاد کے بارے میں، شوہر ہے تو بیوی کے بارے میں، مالک ہے تو غلام اور کنیز کے بارے میں، بیوی ہے تو شوہر کا بستر، مال اور اولاد کے بارے میں، اور حکمراں ہیں تو رعایا کے بارے میں سوال ہوگا۔ اللہ اکبر کبیرہ، تمہاری نگرانی میں دیا، کیا کیا تم نے ان کو؟ عمر فاروق تو کہیں کہ فرات کے کنارے کتا بھی بھوکا مر جائے تو میں جواب دے ہو جاؤں گا، اور آج بندوں کے بندے اڑا دیے جائیں، مر جائیں، لاکھ ہزاروں لاشیں گر جائیں، پھر بھی شوق ہے ہمیں حکمرانی چاہیے، ہم ہی بننا چاہتے ہیں وزیر اعظم، پتہ نہیں کیا کچھ، کتنا بڑا حوصلہ ہے لوگوں کے اندر۔ یہ ہے جو سوالات ہونے والے۔ حقوق العباد کا معاملہ، عدالت لگے گی، بندے پیش ہوں گے، اور اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کہ تمہیں پتہ ہے کہ میری امت کا مفلس کون ہے؟ عرض کی کہ ہم تو اسے مفلس سمجھتے ہیں اس کے بعد روپیہ دینار پیسہ نہ ہو، نہ، ہم نے فرمایا کہ نہ، میری امت کا مفلس وہ ہوگا جو اس حال میں آئے گا کہ نماز بھی ہے، زکوٰۃ بھی ہے، روزہ بھی ہے، حج بھی ہے، نیکی ہے، سب کچھ ہے، بہت کچھ ہے، مگر جھوٹ بھی ہے، خیانت بھی ہے، جھگڑا بھی ہے، غیبت بھی ہے، چوری بھی ہے، مار پیٹ بھی ہے، اور کرپشن پتہ نہیں کیا کچھ بھی ہے۔ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا عدالت تو لگے گی، میڈیم آف ایکسچینج صرف اعمال ہوں گے، کرنسیز کے سوا کچھ نہیں ہوں گے، حقدار کھڑے ہوں گے، اللہ ہمارا حق مارا، ہمارے ساتھ ظلم کیا، اللہ کہیں گے ٹھیک ہے اس کی نیکی لیکن کے حوالے کرو، ساری نیکیاں ختم، جامع ترمذی کی حدیث ہے۔ کچھ اور کھڑے ہوں گے، اللہ ہمارا بھی حق باری باقی، اللہ کہیں گے ٹھیک ہے ان کے گناہ لے کے اس کے حوالے کرو، اور اس کو اٹھا کے جہنم کے حوالے کرو۔ حقوق العباد کا مسئلہ، یہ جامع ترمذی کی روایت ہے۔ ایسے کتنے سوالات ہیں اور بھی، میں نے چند ایک نمونے کے طور پر آپ کے سامنے پیش کیا جو اللہ کے پیغمبر نے اور وضاحتیں فرمائی ہیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ حشر کا میدان ہے جہاں ہولناکیاں ہوں گی اور جہاں شدید گرمی بھی ہوگی، اور ایک بہت پیاری حدیث سے میں چاہتا ہوں وہ بھی ہمارے سامنے رہے۔ اس شدید گرمی میں سائے کی ضرورت ہوگی، اور ایک بخاری شریف کی ایک روایت ہے جس میں اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالی سات قسم کے افراد کو اپنے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا، ایک مراد عرش کا سایہ، جب اللہ کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ سات قسم کے افراد کو اللہ اپنے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا جبکہ اللہ کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ ہیں مشکل باتیں، پہلی بات عدل کرنے والا حکمران، دوسری بات وہ کہ جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا ہو یا نماز میں، ایک ادا کی دوسری کا انتظار رہے، تین وہ نوجوان جس نے نوجوانی اور جوانی کے عالم میں اللہ کی عبادت کی، چار وہ جو تنہائی میں اللہ کے خوف سے رویا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تنہائی میں، پانچ وہ دو افراد جو صرف اللہ کی محبت پر جمع ہوتے ہوں ایک دوسرے سے، یعنی اللہ ہی کی خاطر محبت کرتے ہیں ایک دوسرے اور کوئی غرض نہیں، اور جب جدا ہوتے ہیں تو بھی اللہ کی محبت پر، چھ وہ کہ جس نے صدقہ ایسے دیا کہ دائیں ہاتھ نے دیا تو بائیں ہاتھ کو بھی معلوم نہ ہوا اخلاص، سات اللہ اکبر جسے ایک آزاد خاندانی عورت نے، خوبصورت عورت نے گناہ کی دعوت دی اور وہ اللہ کے خوف سے رک گیا، اس کو بھی اللہ اپنے سائے میں جگہ عطا فرمائے۔ یہ آسان باتیں نہیں، یہ سات قسم کے افراد اللہ کے سائے میں ہوں گے، اللہ ان میں کہیں ہمیں بھی شامل فرمائے۔ حشر کا میدان اعمال نامے دیے جائیں گے، دائیں ہاتھ والوں کا ذکر بھی قرآن کرتا ہے، بائیں ہاتھ والوں کا ذکر بھی قرآن کرتا ہے، اس تفصیل میں نہیں جا رہا، البتہ حساب تو ہونا ہے، اور یہاں اللہ کے پیغمبر کی دعا ہمیں یاد رکھنی چاہیے۔ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے دعا سکھائی اما عائشہ کو رضی اللہ تعالی عنہا، اللہم حاسبنی حساب یسیرا، جامع ترمذی میں ہے، اے اللہ میرے حساب کو آسان فرما دے۔ اما عائشہ نے پوچھا اللہ کے رسول آسان حساب کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ
کھولے نہ اور پوچھے نہ، نہ اللہ کھولے نہ اللہ پوچھے، جس کا کھل گیا وہ مارا گیا، جس سے پوچھ گچھ شروع ہو گئی وہ مارا گیا۔ اللہم حاسبنا حساب یسیر، اے اللہ ہمارے حساب کو آسان فرما۔ پیش تو سب ہوگا لیکن حساب آسان ہو، اس کی دعا سکھائی جا رہی ہے۔ دیکھیے ہم ایک دوسرے کو دھوکہ دے سکتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ چیٹنگ کر سکتے ہیں، ہم ایک دوسرے سے بچ اور چھپ سکتے ہیں، اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے، اللہ کے ساتھ چیٹنگ نہیں کر سکتے، اللہ سے چھپ نہیں سکتے، اللہ سے بچ نہیں سکتے۔ آج بڑے بڑے کیسز چل رہے ہیں پاکستان کی تاریخ میں، جسٹیفیکیشن سب نے لگا رکھی، اب تو خیر کہتے ہیں ہم جج خرید لیتے ہیں، وکیل کا مسئلہ ہی نہیں، یہاں چل جائے گا، جسٹیفیکیشن دے رہے لوگ، کیا اللہ کے سامنے جسٹیفیکیشن دے سکیں گے؟ خدا کی قسم اگر بالکل نیوٹرل انداز میں کوئی انویسٹیگیشن ہو، چار سوال کرتا ہے انویسٹیگیشن کرنے والا، اگلا چپ ہو جاتا ہے، بندوں کے سامنے جواب نہیں دے سکتے، جسٹیفائی نہیں کر سکتے، بندوں کے خالق کے سامنے از اٹ پاسبل کہ ہم جسٹیفائی کر سکیں؟ قطعا نہیں۔ تو اللہ کے پیغمبر دعا سکھا رہے ہیں، اللہم حاسبنی حساب یسیر، اے اللہ میرے حساب کو آسان فرما۔ کس کس طرح پیش ہوگا معاملہ؟ کبھی قرآن کہتا ہے کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون سورۃ الانفطار، یہ لکھنے والے دو ہیں معزز فرشتے، جانتے ہیں جو کچھ تم کرتے ہو۔ کبھی قرآن کہتا ہے سورہ بنی اسرائیل میں اقرا کتاب کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، پڑھ لو اپنا کتاب، اپنے اعمال نامے کو، تم خود اپنا حساب کرنے کے لیے کافی ہو، کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں۔ قرآن کہتا ہے بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، انسان کو تو اپنے اوپر بصیرت حاصل ہے نا، چور نے چوری کی کسی کو پتہ نہ چلا، چور کو تو پتہ ہے کہ چور ہے، جھوٹے نے جھوٹ بولا، چیٹر نے چیٹنگ کی، لوگوں کو پتہ نہ چلا، جھوٹے کو تو پتہ ہے، چیٹر کو تو پتہ ہے کہ وہ جھوٹا ہے، چیٹر ہے، تم اپنے محاسبے کے لیے خود کافی۔ اچھا قرآن بتاتا ہے کہ کل صرف اعمال ہی پیش نہیں ہوں گے بلکہ ذرہ برابر عمل بھی پیش ہوگا۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، ذرہ برابر بھلائی ہوگی انسان دیکھ لے گا، ذرہ برابر برائی ہوگی انسان دیکھ لے گا۔ مگر قرآن کہتا ہے فقط اعمال نہیں اقوال بھی پیش ہوں گے، سورہ قاف میں ذکر ہوا مَا يَلْفِظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، کوئی لفظ، کوئی قول، کوئی بات انسان زبان سے نہیں نکالتا مگر ایک لکھنے والا تیار بیٹھا ہوتا ہے، اعمال بھی پیش، اقوال بھی پیش۔ قرآن کہتا ہے نہ اس سے آگے بھی، وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، سینوں کے راز کھول دیے جائیں گے، یہ اندر نیتیں کیا تھیں، ارادے کیا تھے، کیا چھپا کر رکھا تھا، سب کچھ پیش کر دیا جائے گا۔ تُبْلَى السَّرَائِرُ، سریر تفصیل ہے اس میں، البتہ جو راز کی باتیں قرآن کہتا ہے کھول کر رکھ دی جائیں گی۔ انہ علیم بذات الصدور، واللہ سینوں کے رازوں سے بھی واقف ہے، یہ سب کچھ کھول دیا جائے گا۔ تو قرآن بتاتا ہے کچھ لوگ وہاں جھوٹ بولیں گے، استغفر اللہ۔ قرآن کہتا ہے سورہ انعام میں واللہ، مشرکین کہیں گے واللہ ما کنا مشرکین، اللہ کی قسم ہم تو مشرک نہیں تھے، استغفر اللہ۔ قرآن بتاتا ہے سورہ مجادلہ میں ہے، منافقین کہیں گے اللہ کی قسم ہم تو ایمان والے تھے۔ یہ شرک اور نفاق گندگی کی اس انتہا، یا گراوٹ، کردار کی گراوٹ کی اس انتہا پر بندے کو لے جاتے ہیں کہ بندہ کل اللہ کے سامنے جھوٹ بولے گا، استغفر اللہ۔ قرآن کہہ رہا ہے مشرک کہے گا اللہ کی قسم میں مشرک نہیں تھا، منافق کہے گا اللہ کی قسم میں تو ایمان والا تھا، یہ موقع ہوگا اللہ زبانیں بند کر دیں گے۔ قرآن کہہ رہے سورہ یاسین آیت نمبر 65، الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، آج ان کے منہ ہم بند کر دیں گے، ان کے ہاتھ ہم سے کلام کریں گے، اور ان کے پیر ان کے کرتوتوں کے خلاف گواہی دیں گے۔ چھ اعضاء ہمارے جسم سے، چھ سکس پارٹس آف باڈی، چھ اعضاء ہمارے جسم سے وہ ہمارے خلاف بولیں گے۔ یہ سورہ یاسین میں ہاتھ اور پیر کی گواہی، سورہ نور کی آیت 24 ہے، وہاں قرآن کہتا ہے السنتہم، ان کی زبانیں ان کے خلاف بولیں گی، اب زبانیں اللہ کے حکم سے بولیں گی، پہلے وہ جھوٹ بول رہے تھے نا، اب زبانیں اللہ کے حکم سے ان کے خلاف بولیں گی۔ تین باتیں ہو گئیں، تین اور اعضاء، عجیب بات قرآن بتاتا ہے، اللہ کا سچا کلام بتاتا ہے، سورہ حامیم السجدہ آیت نمبر 20 اور 21، سمعہم وابصارہم وجلودہم، ان کی سماعت، ان کے کان ان کے خلاف بولیں گے، ان کی بصارت، ان کی آنکھیں ان کے خلاف بولیں گی، ان کی جلود، ان کی کھالیں ان کے خلاف بولیں گی، وہ پوچھیں گے اپنی کھالوں سے لما شہید تم علینا، قرآن کہہ رہے ہیں
تم نے ہمارے خلاف کیوں بولنا شروع کر دیا؟ قالوا انتقنا اللہ الذی انتق کل شیء. قرآن کہہ رہے یہ کھالے کہیں گی, ان کھالوں کا بھی اللہ پر ایمان. اللہ اکبر, سینس ان کے اندر, تبھی تو بولیں گے کل. انتقن اللہ الذی انتق کل شیء, اس اللہ نے ہمیں بولنے کی قوت توفیق دی ہے, طاقت دی, جس اللہ نے ہر شے کو قوت گویائی عطا فرمائی. ہاتھ, پیر, زبان, کان, آنکھ, کھال, چھ اعضاء اندر سے پیش. پھر قرآن کہتا ہے یومئذ تحدث اخبارها, یہ زمین اپنی خبریں بیان کر دے گی. پھر قرآن کہتا ہے سب سے بڑا گواہ خود کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی, جو از خود آپ کی میری مائکرو لیول کی باتوں کو بھی جانتا ہے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا, اے اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرما دیجئے. تین چار باتیں آخری کے تھوڑا وقت میں آپ کر لوں گا انشاءاللہ. ایک مرحلہ وہاں پر, بلکہ ایک اور حدیث, اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اماں عائشہ سے, اپنی زوجہ محترمہ سے رضی اللہ تعالی عنہا, اے عائشہ تین مواقع ایسے ہیں کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا. بیوی سے صاف صاف کہہ دیا کوئی کسی سے نہیں پوچھے گا. ایک, جب اعمال نامے دیے جائیں گے. دو, جب اعمال کا وزن کیا جائے گا. تین, جب الصراط سے گزرنا ہوگا کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا. اور ہاں, اعمال تولے جائیں گے, ان اعمال میں کتنی کھوٹ ہے وہ بھی صاف ظاہر ہو جائے گی, اور کتنے یہ خالص ہیں وہ بھی کلیئر ہو جائے گا. تو تین مواقع پر کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا. اے عائشہ, جب اعمال نامے دیے جائیں گے, جب اعمال تولے جائیں گے, اور جب الصراط سے گزرنا ہوگا. یہ تو بیوی سے کہا, خاندان اور بیٹی سے کیا کہا, یہ بخاری شریف میں ہے اور اولین دور کے خطبات میں سے ہے. خاندان کو جمع کیا اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اور فرمایا کہ اے خاندان بنو ہاشم, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا, کل میں تمہارے کسی کام آنے والا نہیں. اے خاندان بنو ہاشم, بنو عبد المطلب, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا. اے میری پھوپھی صفیہ, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچائیے گا, میں آپ کے کسی کام نہیں آؤں گا. اے فاطمہ, محمد کی بیٹی صلی اللہ علیہ وسلم, بیٹا اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا, کل میں تمہارے کسی کام نہیں. باقی کسی کی کیا اوقات اور حیثیت. گھر والوں کو کلیئرلی بتا دیا, اپنی فکر خود کرو. تربیت کی ہے, ساری نگاہ رکھی ہے, وہ اپنی جگہ پہ تفصیل, لیکن خود اپنی فکر کرو, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. یہ خاص کلیئرٹی کے ساتھ اپنے خاندان کو بھی اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح فرما دی. اب تین باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا, الصراط, پھر جہنم, اور پھر جنت کا ذکر. الصراط کو ہم لوگ اردو میں پل صراط کہتے ہیں, اور ہمارے ہاں سمجھانے کے لیے کہا جاتا ہے, سمجھانے کے لیے کہ وہ بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہے. یہ ہمارے سمجھانے کے اسٹائل ہیں یا انداز ہیں. حدیث میں اتنا ہے کہ یہ جہنم کے اوپر سے گزرے گا, اور قرآن میں اس کی طرف اشارہ ہے دو اعتبارات سے. ایک, وہاں ایمان والے اپنے نور میں اضافے کی دعا کریں گے. دو, ایمان والوں کے پاس تو نور ہوگا تو اس نور یعنی روشنی میں سے وہ گزر جائیں گے, اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے. اور ساتھ ہی منافقین ہوں گے جن کے پاس نور یعنی روشنی نہیں ہوگی, تو ایمان والوں سے کہیں گے تھوڑا اپنے نور میں سے روشنی میں سے ہمیں دے دو. اور اسی کے ساتھ ایک بات یہ ہے کہ یہ اثرات جہنم کے اوپر سے ہیں, تو کم از کم دو مقامات پر قرآن میں قرآن یہ ذکر کرتا ہے کہ ہر ایک کو جہنم پر پیش ہونا ہے. میں نہیں, جہنم پر یا اوپر. قرآن کہتا ہے سورہ ابراہیم میں وَإِن مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا, ہر ایک تم میں سے اس پر پہنچے گا. اور سورہ تکاثر تو سب کو یاد ہوگی, لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ, ہر ایک تم میں سے جہنم کو دیکھے گا. شکل اس کی کیا میں آگے عرض کرتا ہوں, لیکن دو مقامات پر وہاں کی تاریکی میں نور کی جو ضرورت ہوگی اس نور کی طرف اشارہ ہے. سورہ تحریم میں ایمان والے دعا کر رہے ہوں گے ربنا اتمم لنا نورنا, اے ہمارے رب ہمارے نور کو پورا فرما دے. کیوں؟ حدیث میں ذکر ہے کچھ کا نور اتنا کم ہوگا کہ پیر کے انگوٹھے کے پاس پاس تک ہوگا, وہ دعا کریں گے اللہ بڑھ جائے, کچھ کا اور تھوڑا زیادہ, کچھ کا میلوں دور تک ہوگا. تو جن کا کم ہوگا وہ کل نور میں اضافے کی دعا کریں گے, اور جن کو عطا ہو چکا ہوگا اللہ کی توفیق سے, قرآن بتاتا ہے سورہ حدید میں نورہم یسعى بین ایدیہم و بی ایمانہم, ان کا نور ان کے دائیں طرف اور ان کے سامنے دوڑتا ہوگا. اس کی تعبیر ایک یہ کی گئی ہے کہ سامنے سے مراد یہ نور ایمان جو حقیقی ایمان دل میں ہوتا ہے,
اور دائیں طرف سے مراد یہ دائیں طرف کا ذکر کرنا، یہ نیک اعمال کے لیے بھی الفاظ استعمال ہوتے ہیں، یعنی ان کے نیک اعمال کا نور ان کے پاس ہوگا جس کی روشنی میں اللہ کی توفیق سے وہ اسرا سے گزر جائیں گے۔ منافقین کیا کہیں گے؟ سورہ حدید میں ذکر ہے، انظرونا نقتبس من نورکم، اے ایمان والو تھوڑا تو انتظار کرو، تھوڑا تو مہلت دو ہمیں، تمہارے نور میں سے ہم کچھ بورو کر لیں، کچھ لے لیں۔ قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا، فرمایا جائے گا، کہہ دیا جائے گا جاؤ پیچھے کی طرف، وہاں جا کے نور تلاش کرو۔ اس نور کو تلاش کرنا تھا دنیا میں ایمان و نیک اعمال کے ذریعے، آج نتیجے کا موقع ہے، عمل کا یہ تلاش کا موقع نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس برے انجام سے ہمیں بچائے، اور آج ایمان کا نور اور نیک اعمال کا نور اس کو جمع کرنے کی توفیق دے، کہ کل یہی وہاں کی تاریکیوں میں ہمیں ساتھ دے گا۔ باقی یہ کہ الصراط اوپر ہے جہنم کے، اللہ والوں کو، نیک بندوں کو اللہ اپنے فضل سے گزار دے گا، اور وہ جب جنت میں داخل ہوں گے تو یہ کیوں ہوگا، اس کی بھی تعبیر یا اس کی تشریح یہ کی گئی، جب جنت والے جنت میں اللہ کی توفیق سے داخل ہوں گے تو ان کی زبان پر شکر کا ترانہ ہوگا۔ سورہ آراف آیت نمبر 43 میں، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، کیا کہیں گے؟ کل شکر تعریف اللہ کے لیے جس سے یہاں تک کی ہدایت عطا فرمائی، ہدایت یہاں تک چاہیے، یہاں تک محتاج ہیں۔ کل شکر تعریف اللہ کے لیے جس سے یہاں تک کی ہدایت عطا فرمائی، اور ہم ہرگز ہدایت پانے والے نہ ہوتے اگر اللہ ہی نے ہمیں ہدایت نہ دی ہوتی۔ یہ اثرات اوپر سے کیوں؟ تاکہ جنت والوں کو بھی اندازہ ہو اللہ نے کتنی خوفناک آفت سے، عذاب سے، بربادی سے، ہلاکت سے بچایا اور اپنی جنت میں پہنچایا۔ تو داخلے کے ساتھ ہی اللہ کا شکر زبانوں پر، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ۔ آخری دو باتیں تھوڑی سی وضاحت کے ساتھ، دو ہی نتائج کل ہیں، جہنم یا جنت۔ تنہائی میں بیٹھ کے سوچئے گا ہم لوگ کتنا سیریس ہیں، خدا کی قسم بہت یقین میں کمی آج ہمارے، جنت ہمارے ڈسکشنز میں نہیں، اور ذرا کہیں حوروں کا بیان شروع ہو جائے تو لوگ کہتے ہیں تم کو اس کے سوا کچھ آتے ہی، یہ بھی حدیث میں، قرآن میں اور بہت ساری باتوں کے ساتھ تو بیان کریں گے، لیکن یہ مذاق میں اڑا دیتے ہیں اس کو۔ اور جہنم تو اتنی لائٹ ہے کہ بچوں کو جہنم میں، تو جا جہنم میں، انا للہ و انا الیہ راجعون، از اٹ اے جوک؟ از جہنم اے جوک؟ آرام سے بچوں کو بد دعا دے دی، دوستوں کو بد دعا دے دی، دفاع ہو جا جا جہنم، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ چیک کریں، خدا کی قسم یقین کی کمی آج ہمارے اندر۔ اور صحابہ کا معاملہ کیا تھا؟ چیک کرتے تھے جنت میں جائیں گے کہ نہیں جائیں گے، اللہ اکبر، پریشان ہوتے تھے جہنم سے بچ سکیں گے یا نہیں، اللہ کے، اور دونوں بیان کروں گا میں آپ کے سامنے۔ ٹلٹ نہیں ہونا چاہیے، نہ ہم ہوتے ہیں مگر لوگ تاثر ایک طرف کر لے رہے، ڈراتے بہت ہے، بھائی ڈرایا تو جنت کا بھی تو بیان آئے گا، اور آتا ہے، ڈراتا قرآن ہے جہنم کے بارے میں تو بشارت دیتا ہے قرآن ہی جنت کے بارے میں، ڈراتی ہے حدیث اگر جہنم کے بارے میں تو بشارت ہی حدیث دیتی ہے جنت کے بارے میں۔ دونوں کو سننا چاہیے، دونوں کو سامنے رکھنا چاہیے۔ جیسے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جامع ترمذی کی حدیث، نوجوان صحابی، ان کی موت کا وقت قریب آیا، اللہ کے رسول تشریف لے گئے علیہ السلام، آپ نے دریافت فرمایا تمہاری کیا کیفیت ہے اس وقت؟ عرض کی کہ اللہ کے پیغمبر میں ڈرتا ہوں، مجھے خوف آتا ہے اللہ میرے گناہوں پر میری پکڑ نہ فرما دے، لیکن میں امید بھی رکھتا ہوں کہ اللہ رحمان رحیم رحمت کا معاملہ فرمائے گا۔ تو اللہ کے پیغمبر نے فرمایا علیہ السلام، جس کی دونوں کیفیات ایک وقت میں جمع ہو جائیں، تو دونوں تو نہیں ہوں گے، یعنی کیا مطلب؟ جس سے اللہ نے، جس سے وہ ڈر رہا ہے اس سے اللہ بچا لے گا، اور جس کی امید رکھ رہا ہے اللہ تعالیٰ وہ اس کو عطا فرما دے گا۔ یہ دونوں ساتھ ساتھ ضروری ہیں، اسی لیے حدیث میں آتا ہے الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان خوف اور امید کی درمیانی کیفیت کا نام، اور یہ توازن والا مزاج قرآن بناتا ہے۔ مستقل قرآن پڑھیں جہنم کا ذکر بھی، ابھی میں عرض کرتا ہوں اشارتاً بہت بیان ہے، اور مستقل جنت کا بیان بھی، یہ مزاج قرآن ڈیولپ کرے گا، یہ حدیث ڈیولپ کرے گی اگر مستقل مزاجی کے ساتھ ان موضوعات کا مطالعہ کرتے اور سنتے رہیں۔ تو جہنم اللہ نے بنائی ہے، کوئی شک نہیں، اور بہت شدید ہے، قرآن پڑھے تو آدمی تو ہل جاتا ہے کبھی کبھی۔ سورہ حج میں جائیں آیت نمبر 19 سے 22،
کھولتا ہوا پانی سروں سے ڈالا جائے گا، قرآن کے الفاظ، آتے سڑ گل جائیں گی، ہتھوڑوں سے مارا جائے گا. سورہ نساء میں پڑھا آیت نمبر 56 میں، ایک مرتبہ کھال جلے گی دوبارہ کھال دی جائے گی، بار بار کھال دی جائے گی تاکہ مستقل جلنے کے عذاب کو چکھتے ہو. قرآن کے اندر ثم لا یموت فیہا ولا یحیا، نہ مرے گا نہ جیے گا وہاں پر، ایسی زندگی. قرآن کہتا ہے ان کے اوپر بھی آگ، ان کے نیچے بھی آگ، ان کے کپڑے سرابیلہم من قطران، سور ابراہیم، گندک یا تارکول کے کپڑے جس سے آگ بھڑکے گی. 70 گز یا 70 ہاتھ طویل زنجیروں میں جکڑا جائے، گلوں میں توق ہوں گے، گردنوں میں توق ہوں گے، پیروں میں بیڑیاں بھی ہوں گی. سورہ غاشیہ پڑھ لیں، کانٹے دار گھاس کھانے کو دی جائے، اٹکے گی، پھنسے گی، کھولتا پانی پینے کو دیا جائے، کبھی جہنمیوں کے زخموں کا پیپ پینے کو دیا جائے، زقوم کا درخت بالکل سڑی ہوئی شکل، قرآن کہتا ہے رؤوس الشیاطین، گویا کہ شیاطین کے سر، اتنا گندا مکروہ ہوگا پھل، وہ کھانے کو دیا جائے، بھرا ہے قرآن اس. نار اللہ الموقد، اللہ کی بھڑکائی بھی آگے وہ جہنم کی آگ، اٹس ناٹ اے جوک، التی تتلی علی الافئدہ، دلوں تک پہنچ جائے. قرآن کا بیان، طرح طرح کے عذابوں کا ذکر ہے، کبھی اس عذاب کی طرف لے جایا جائے گا، کبھی اس عذاب کی طرف لے جایا جائے گا. قرآن کہتا ہے، احادیث میں آ جائیں، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، بخاری کی حدیث، کم ترین عذاب کیا ہے جہنم میں؟ کم ترین عذاب یہ ہے کہ شخص کو انگاروں کی بنی ہوئی جوتیاں پہننے کو دی جائیں گی، جس کے تسمے بھی انگارے کے ہوں گے، وہ پہنے گا اس کو اور اس کا سارا بدن کھولے گا، اور اس کی کھوپڑی اس طرح کھولے گی جیسے چولہے پر ہانڈیاں کھولتی، اور یہ سمجھے گا یہ جہنم کا سب سے بڑا عذاب ہے، حالانکہ جہنم کا کم ترین عذاب ہوگا. یہ بخاری کی حدیث. اللہ کے پیغمبر نے فرمایا علیہ السلام، زنا کرنے والوں کو ایک تو جہنم میں پڑے ہوں گے، گندا سڑا ہوا گوشت کھانے کو دیا جائے گا، کھاؤ، تم نے دنیا میں گندگی اختیار کی، یہ گندگی کھاؤ یہاں پر بیٹھ کر. غیبتیں کرنے والوں کے ناخن ہوں گے لوہے کے، اپنے جسموں کو کھرچیں گے لوہے سے، خونم خون کریں گے. سود خوروں کے بارے میں بتایا کہ ان کے پیٹ ہوں گے بڑے بڑے ٹرانسپیرنٹ، جن میں سانپ گھوم رہے ہوں گے، اور یہ اوتھینٹک احادیث ہیں، کوئی ضعیف یا اس طرح کی احادیث نہیں. اور اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ مشاہدات آپ کو کرائے گئے معراج کی شب، لمبی لمبی زبانوں کو لمبی اور بڑی قینچیوں سے کاٹا جا رہا ہوگا. کون؟ جبرائیل نے بتایا، اس امت کے و آپ کی امت کے وہ اوریٹرز، وہ واعظین، جن کی باتوں سے امت میں اختلاف اور افتراق پیدا ہوتا تھا، ٹوٹتی تھی امت، ان کی بار بار لمبی زبانیں نکلیں گی اور ان کو بار بار کاٹا جائے گا. یہ ہے جو احادیث میں کتنی باتیں بیان ہوئی، اور اللہ کے رسول کتنے سیریس سے جہنم کے بارے میں. اللہ اکبر، فجر کی نماز کے بعد صبح کے اذکار، 7 مرتبہ دعا، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے آگ سے بچا دے، وہ تو معصوم. شام کے اوقات میں، مغرب کے بعد شام کے اذکار میں، اللہم اجرنی من النار 7 مرتبہ، اے اللہ مجھے جہنم سے بچا دے. تہجد کی نماز میں، اللہ مجھے جہنم سے بچا لے. تلاوت کریں قرآن کی، جب جب جہنم کا ذکر ہے، اللہ مجھے جہنم سے بچا لے. آپ تو بخشے بخشے ہیں، گھر کا عالم کیا ہے، امت کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرما رہی ہیں رسول اللہ کے ساتھ، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے رسول اللہ کے رخسار مبارک پر. اللہ کے رسول نے پوچھا، کیا ہوا عائشہ؟ عرض کی، جہنم کی آگ کے خوف نے رلایا مجھے. آج بھی عورتیں روتی ہیں، مرد بھی روتے ہیں. اگر پورے کراچی کی جنرلائز کر کے ہم بات کر لیں، گھر بڑا نہیں ہے، گاڑی اچھی نہیں ہے، بچے مہنگے اسکول میں نہیں گئے، ایسے ہی نا، 5 سال سے کوئی زیور نہیں دلایا، 3 سال سے ویکیشن پلان نہیں بنا، یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا، ہی رونا ہے نا. اور امت کی ماں کہتی ہے، میرے گھر میں 2-2 مہینے چولہا نہیں جلتا تھا. امت کی ماں کہتی ہے، کئی مرتبہ فجر کے بعد اللہ کے پیغمبر گھر میں آتے، کھانے کو پیش کرنے کو کچھ نہ ہوتا تو اللہ کے پیغمبر فرماتے، چلو میں روزہ رکھ لیتا ہوں. کیا بیوی پہ گزرتی ہوگی جب اپنے شوہر کو پیش کرنے کے لیے ناشتے کے لیے بھی کچھ گھر میں موجود نہیں. امت کی ماں کا لیونگ اسٹینڈرڈ، اللہ کے نبی نے کبھی زکات نہیں دی، کیوں؟ اتنا جمع نہ ہو. اور جو فقر
اللہ کے پیغمبر کا تھا وہ امت کی ماؤں نے اختیار کیا. اس پر امت کی مائیں کبھی نہیں روئیں, پیسہ نہیں, آسائشیں نہیں, کمرے حجرے چھوٹے, حجرے کمرے بھی نہیں, حجرے چھوٹے چھوٹے. لیکن کب روئیں؟ جہنم کی آگ کے خوف سے. اور ہم اللہ اکبر, اللہ کے پیغمبر کی ایک اور حدیث, اس دنیا کی آگ سے 69 times زیادہ ہے جہنم کی آگ, اللہ کے پیغمبر نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہر درجے پر ملٹیپل. اللہ اللہم اجرنا من النار, اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. خدا کی قسم, تاثیر کی کمی ہو گئی, یقین کی کمی ہو گئی. صحابہ تو روتے تھے, اللہ کے پیغمبر بھی روتے تھے, اللہ کے پیغمبر کی بیویاں بھی روتی تھیں. ہمیں بھی کبھی رونا آتا ہے, تنہائی میں بیٹھ کے سوچئے گا. آخری بات, جو قرآن جہنم سے ڈراتا ہے, اور اللہ نے ڈرایا, اللہ رحمان ہے, فائدہ ہے ڈرنے کا. ڈرتے ہیں تبھی تو یہ سوئچ میں انگلی نہیں ڈالتے, کیونکہ کرنٹ لگ جائے گا, ایسے ہی ہے نا. اور بچے کو ڈر نہیں وہ ڈالتا, خدا نخواستہ اس کو لگ جاتا. تو ڈر تو اچھی بات ہے ان دیٹ ویری سینس. تو اللہ رحمان الرحیم اس نے ڈرایا, رسول اللہ رحمۃ للعالمین انہوں نے ڈرایا صلی اللہ علیہ وسلم ہماری بہتری کے لیے. سمپل از دیٹ. ڈینجر ہے بھائی, اتنا ورلڈ کا خطرہ ہے, دور رہو. سمپل از دیٹ. لیکن وہی اللہ اپنے کلام میں جنت کا شوق دلاتا ہے, وہی اللہ کے پیغمبر اپنی احادیث میں جنت کا شوق دلاتے ہیں. آئیے چند بیانات. اللہ کے پیغمبر نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حدیث بخاری شریف میں اور حدیث قدسی ہے, اللہ فرماتے ہیں میں نے اپنے بندوں کے لیے, اپنے نیک بندوں کے لیے جنت میں وہ کچھ تیار کیا, ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, کسی آنکھ نے کبھی دیکھا نہیں, کسی کان نے اس کے بارے میں کبھی سنا نہیں, اور کسی کے دل میں اس کا خیال بھی کبھی نہیں آیا ہوگا. انامیجنیبل. اور اللہ جب میزبان ہوگا, ہوسٹ, اور بندے جب مہمان ہوں گے, ویسے کسی نے کہا مہمان تو چلا جاتا ہے, نہیں نہیں ہم پرماننٹ ریزیڈنٹ ہوں گے انشاءاللہ تعالی, بٹ سمجھانے کے لیے اللہ میں انہیں شامل فرمائے. اللہ میزبان ہو, بندہ مہمان ہو, تو اللہ اپنی شان کے مطابق کرے گا نا. اس کے چند اشارے میں بھی عرض کرتا ہوں آپ کے سامنے. اللہ نے جنت سجائی, جبرائیل کو دکھائی, ایک حدیث کا ایک حصہ, اور جبرائیل کہتے ہیں اللہ جو سنے گا داخل ہونے کے لیے جان لگا دے گا. کیا پیاری تو نے جنت بنائی. اللہ کے اللہ تعالیٰ کا قرآن بھرا ہوا, کبھی قرآن کہتا ہے جنتان, دو دو جنتوں کا ذکر کرتا ہے ایک ایک جنتی کے لیے, سورہ رحمان. کبھی قرآن سونے کے کنگن, کبھی چاندی کے کنگن کا ذکر کرتا ہے سورہ کہف, سورہ دہر میں. کبھی سورہ دہر میں قرآن کہتا ہے ہر جنتی کو ملکن کبیرا, بہت بڑی بادشاہت عطا ہوگی. کبھی قرآن کہتا ہے وہاں ان کے تخت ہوں گے, کبھی قرآن کہتا ہے تختوں پر بیٹھے ہوں گے, کبھی قرآن کہتا ہے کہ شراب بھی پی رہے ہوں گے بٹ شرابن تہورا پی رہے ہوں گے. کبھی قرآن اس کے فلیورز کا ذکر کرتا ہے سورہ دہر میں. کبھی قرآن جھکے ہوئے درختوں کا ذکر کرتا ہے. کبھی قرآن البقرہ میں ہر مرتبہ نئے ٹیسٹ کا پھل عطا کیے جانے کا ذکر کرتا ہے. کبھی قرآن سورہ محمد میں صلی اللہ علیہ وسلم دودھ کی اور شہد کی اور شراب کی اور پانی کی نہروں کا ذکر کرتا ہے. کبھی قرآن طیر پرندوں کا ذکر کرتا ہے. کبھی قرآن لباس کا ذکر کرتا ہے, انر گارمنٹ وہ ڈارک ہوگا یعنی گہرا ہوگا, گاڑا ہوگا, آؤٹر گارمنٹ وہ جو ہے وہ ہلکا ہوگا. کبھی قرآن ریشم کا ذکر کرتا ہے جنت, کبھی قرآن سونے کا ذکر کرتا ہے جنت کا سونا, جنت کا ریشم بھرا ہوا ہے قرآن. اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام اور وضاحت فرماتے, کبھی اللہ کے پیغمبر فرماتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آخری بندہ, مسلم شریف کی روایت, آخری بندہ جو جہنم سے نکال کر جنت میں ڈالا جائے گا, بالکل آخری والا, تفصیلی حدیث ہے, اس بندے کو عطا کی جانے والی جنت اس دنیا سے 10 گنا بڑی ہوگی. نہیں آتی نا عقل میں بات, نہیں آتی نا عقل میں بات, تبھی جنت جنت ہے. یہ صحیح مسلم کی روایت. آخری بندہ جو جہنم سے نکال کر جنت میں ڈالا, جہنم سے نکال کر جنت میں ڈالا جائے گا, اس بندے کی جنت اس دنیا سے 10 گنا بڑی ہوگی. تفصیلی حدیث ہے, اس بندے کو تو یہ تھا کہ اللہ بس پہنچا دے درختوں کے پاس, اور جب لاسٹ میں اللہ کہے گا گریجولی بات آگے بڑھے گی, تجھے 10 گنا دیتا ہوں, تو وہ یقین نہیں آ رہا ہوگا, کہے گا اللہ تو میرے ساتھ مذاق تو نہیں کر رہا. اور اللہ کا رسول مسکرائے کہ اس کو یقین نہیں آ رہا ہوگا کہ اس کو دنیا سے 10 گنا بڑی جنت عطا ہو رہی ہوگی.
بہرحال اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تین چیزیں سب سے پہلے پیش کی جائیں گی، بڑی دلچسپ، پہلی تو بہت ہی دلچسپ ہے، مچھلی کا لیور پہلے پیش کیا جائے گا جب اہل جنت پہنچیں گے ضیافت کے طور پر، دوسری شے بچھڑوں کا گوشت، جن کے بارے میں اللہ کے پیغمبر نے فرمایا اے میرے صحابہ تمہارا رب ہمارا رب آج بھی جنت میں بچھڑوں کو چرا کر تیار کر رہا ہے کہ جب اللہ کے بندے جنت میں پہنچیں گے تو خلیل ابراہیم کی طرح اللہ بھی ضیافت کرے گا تو بچھڑے کا گوشت پیش کرے گا، مگر وہ بچھڑے وہ جو جنت میں چرا کر اللہ تیار کر رہا ہے۔ اور سلسبیل کا پانی، یہ سلسبیل کا چشمہ سورہ دہر میں اس کا ذکر آتا ہے، قرآن کہتا ہے اس کا پانی عطا ہوگا، یہ تو شروع شروع کی بات ہے، قرآن بتاتا ہے اللہ اکبر کبیرہ سلام قول من رب الرحیم، سورہ یاسین، رب رحیم اپنے بندوں کو سلام کہے گا، سلام کہے گا، کیا اوقات ہے ہماری، مگر یہ اس کی عطا کا بیان، وہ اپنے بندوں کو سلام کہے گا جنت میں، وہاں کے کھانے پینے کا معاملہ خوبصورت باتیں ہیں، وہاں واش رومز کا مسئلہ نہیں ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا ہلکی سی خوشبو بھری ٹھکار اور سب ہضم، آل یو کین ایٹ ادھر نہیں ہوتا ادھر ہوگا، یا تو زیادہ کھاؤ تو ہاسپٹل پہنچایا جاتا ہے، ادھر یہ سب کچھ ہوگا، روک ٹوک نہیں ہوگی، موسم کی پابندی نہیں کہ فلاں موسم میں تو فلاں ملے گا پھل، فلاں موسم میں تو کوئی پابندی نہیں، پرندوں کا معاملہ اڑتے ہوئے دیکھا اگلے لمحے چاہو گے تو تمہارے سامنے، قرآن کہتا ہے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جو تمہارے جی چاہیں گے تمہیں عطا ہوگا، جو تم مانگو گے تمہاری چاہت کے مطابق عطا ہوگا، ہر جنتی بادشاہ ہوگا۔ حوروں کے بارے میں فرمایا کہ جنتی عورت اپنی اوڑھنی ہٹا کر دنیا میں جھانکے ساری دنیا میں روشنی ہو جائے، اس کا ایک بال دنیا میں لٹکایا جائے تو ساری دنیا میں خوشبو ہو جائے، اس کی پنڈلی کا پردہ اور کپڑا ہٹایا جائے ساری دنیا میں روشنی ہو جائے، اللہ اکبر کریم، یہ اللہ کے پیغمبر نے بتایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور بھی بہت کچھ ہے مگر آخری دو تین باتیں کر کے بس بات مکمل کر رہا ہوں۔ اللہ کے رسول نے میرے اور آپ کے ساری امت کے لیے ہر رات میں دعا کی ہے، اور قیامت میں پیغمبر بھی اپنی امتوں سے کہیں گے ہمارے پاس مت آؤ، اس دن اللہ کے رسول ہوں گے جو حالت سجدہ میں اس امت کی شفاعت کے لیے التجا کر رہے ہیں، ان سے ملاقات کا شوق ہے کہ نہیں، ان کا دیدار ملے، ان سے ملاقات ہو اور ان کا ساتھ ملے، اور ان کی کوثر سے پھر پانی پیے، ایک ہے جامع کوثر، وہ تو داخلے سے پہلے اللہ وہ بھی عطا فرمائے، شفاعت بھی عطا فرمائے، وہ جو جنت میں کوثر ہے، اللہ کے پیغمبر نے حضرت عمر سے فرمایا اے عمر میں تمہیں بتاؤں اس کوثر کی نہر کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے، اور عمر اس پر بڑے بڑے پرندے بیٹھ کر پی رہے ہوں گے جن پرندوں کی گردنیں اونٹوں کی طرح ہوں گی۔ حضرت عمر نے عرض کی کہ اللہ کے رسول کتنے مزے کر رہے ہوں گے وہ پرندے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا اے عمر سوچو جو ان پرندوں کا گوشت کھائیں گے وہ کتنے مزے کریں گے۔ تو نبی کی کوثر سے بھی استفادے کا موقع ملے گا انشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوچئے اس ذات، جس ذات نے ہمارے ماں باپ سے بڑھ کر ہمارے لیے دعائیں کی، ان سے ملاقات کا شوق ہمیں ہے کہ جو اس دن بھی سجدے کی حالت میں روئیں گے اپنی امت کے لیے، ان کا ساتھ ہمیں ملے اس کا ذوق و شوق ہے کہ نہیں۔ اور آخری دو باتیں، وہ اللہ جس کو آج غیب میں رہتے ہوئے مانا، جس کے لیے نمازیں ادا کر رہے ہیں، مسجد میں بیٹھے ہیں، سجدے کر رہے ہیں، رکوع کر رہے ہیں، مانگ رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، ہاتھ اٹھا رہے ہیں، وہ کہتا ہے کہ میں اپنی رضا کا اعلان کروں گا اپنے بندوں کے لیے، اے میرے بندوں میں تم سب سے راضی ہو گیا، میں تم سے کبھی ناراض نہ ہوں، یہ سیکنڈ لاسٹ ہے نعمتوں میں سے، باقی تو چلتا رہے گا سب، لیکن عطا ہونے کے اعتبار سے سیکوینس میں سیکنڈ لاسٹ ہے۔ اور لاسٹ ون کیا ہے، اللہ حجاب کو ہٹا دے گا، اللہ پردے کو ہٹا دے گا، اور اللہ اپنا دیدار ہمیں کرائے گا۔ وہ جو ہی امام صاحب نے تلاوت کی تھی نا سورہ قیامت کی آیات، وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اس دن کتنے چہرے خوش و خرم ہوں گے، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے۔ بخاری کی حدیث، چودھری کا چاند نکلا ہوا، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اے میرے صحابہ دیکھتے ہو، جی دیکھتے ہیں، کوئی کمی ہے دیکھنے میں؟ نہیں، کوئی شک؟ کوئی شک نہیں، ایسے اپنے رب کو دیکھو گے جنت میں۔ اور یہ بھی بعض روایات میں ہے، مقربین کو روزانہ کرایا جائے گا،
اور عام اہل جنت کو جمعے کے دن کرایا جائے گا. سوچئے, میں بھی پہلے, میں پھر آپ بھی, اللہ سے ملاقات کا شوق ہے ہمیں, اور اللہ نہ ملا تو کیا ملا پھر, اور اللہ مل گیا تو کیا نہیں ملا بتائیے. جس کو اس کی فکر ہو, خدا کی قسم یہ دنیا کیا ہے پھر اس کے لیے قید خانہ. ادھر سے نکلیں گے تو روح اس کے حضور پیش ہوگی نا, پہلے بتایا. تو دنیا تو قید خانہ ہے مومن کے لیے, حدیث سے یہ بتاتی. اور جس کو اس کی فکر ہو, جنت آخری بندے کی 10 گنا بڑی تو باقیوں کی کیا ہوگی. اللہ اکبر, جس کے سامنے وہ ہو, جس کے سامنے رسول اللہ کا دیدار ہو, جس کے سامنے اللہ کی رضا کا حصول ہو, جس کے سامنے اللہ کو پا لینے کی محنت ہو اور ذوق اور شوق ہو, یہ دنیا پھر کیا اس کے لیے, یہ کیڑے مکوڑوں سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی. یہ آج امت میں کمی ہے. اور صحابہ جب اس کے طلبگار بنے تو اللہ نے دنیا ذلیل کر کے ان کے قدموں میں ڈالی ہے, اور آج ہم دنیا کے طلبگار بنتے ہیں تو دنیا ہمیں ذلیل کرتی ہے. سیدھی سی بات, اس کو پالے, وہ مل جائے, اس کی رضا کا حصول سامنے رہے, تو وہ دنیا بھی ذلیل کر کے قدموں میں ڈال دیتا ہے. یہ اللہ کے رسول کے صحابہ کی جماعت اور اس کے بعد کے ادوار ہمارے سامنے گواہ ہیں. یہ بھائی کہ ہمارا انجام کہاں ہوگا, عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے, چوائس ہمارے پاس ہے, ہم کس طرف جانا چاہتے ہیں. اما شاکروں و اما کفورا, اللہ کہتا ہے چاہو تو شکر گزار بنو, چاہو تو ناشکرے بن جاؤ, چوائس تمہارا. آج عمل کا موقع, کل نتائج وہ اللہ عطا کرے گا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جو باتیں سامنے آئیں, جو کچھ صحیح اور حق ہے, اللہ مجھے اور آپ کو اس پہ یقین عطا فرمائے. اور باتیں سبھی ٹھیک ہیں, لیکن کبھی سبقت غلطی ہو جاتی ہے, اللہ اس کو معاف فرمائے. اور اللہ اس کو جو بھارت کشمیری بھی کیفیت آپ کی بھی ہوگی, یہ کیفیات اللہ نے اور تبھی ہم ان شاء اللہ سے آگے بڑھیں گے. اللہ مجھے آپ کی توفیق عطا فرمائے. باپ کو کاروبار